अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू मग़फ़िरतहू नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा चौथा पारा सूरत आल इमरान 10 रुकू हमारे पूरे हो गया। आज हम 11वां रुकू शुरू कर रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़, बेशक पैदाइश में आसमानों और ज़मीन की, वख्तिलाफ़िल लैली वन नहारी, दिन और रात के आगे पीछे आने में, लआयातिल उलिल अलबाब, निशानियाँ हैं अक्ल वालों के लिए। और ये काफ़ी दफ़ा तशरीह हो चुकी है आसमान ज़मीन की पैदाइश और रात के आगे पीछे आने में। अल्लाज़ीना यज़कुरून अल्लाह, ये वो लोग हैं जो याद करते हैं अल्लाह ताला को क़ियामन, खड़े होकर, व क़ऊदन और बैठ कर, व अला जुनूबिहिम और अपने पहलुओं पर, व यतफ़क्करून फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ और गौर व फ़िक्र करते हैं पैदाइश में आसमान और ज़मीन की। रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला, रब हमारे तूने कुछ भी बेकार नहीं बनाया। सुबहानक फ़क़िना अज़ाबन्नार, या अल्लाह ताला तेरी ज़ात पाक है, हमें आग के अज़ाब से बचा ले। यानी हम भी जब किसी चीज़ पे गौर करने लगते हैं ना, बस औक़ात बंदे का जी चाहता है फ़लाँ चीज़ पे गौर करो फ़लाँ पे, तो एकदम से ख्याल आता है। बस हम फल खाते हैं तो अब छिलके हम समझते हैं बेकार सी चीज़ है, वो भी खुराक है। ये सब्ज़ियाँ वगैरह जो हम पाँव के जब मसल मसल के चलते हैं वो भी खुराक है। यानी पता चलता है जब गौर करने बैठते हैं ना कि अल्लाह तूने कोई भी चीज़ बेकार नहीं बनाई, हर चीज़ का कोई ना कोई फ़ायदा है। क्योंकि अल्लाह ताला ने कायनात बनाई है, इंसान के मुसख्खर कर दी है, इंसान के मती कर दी है। तो इंसान के तो मती की है, लेकिन जितनी मखलूक़ात हैं उनकी खिदमत में लगे हुए हैं, इंसान की खिदमत में, और उनकी खुराक का इंतज़ाम भी अल्लाह ताला ने किया हुआ है, जितनी भी मखलूक़ात हैं, क्योंकि वो रब्बुल आलमीन है। एक बात जहन में जब रखें ना, रब्बुल आलमीन, तो फिर पता चलेगा मैं और आप किसी का कुछ भी करने वाले नहीं हैं, अल्लाह ताला ही। मेरी भी हर चीज़ का मालिक अल्लाह की ज़ात है, बाकियों का भी मालिक अल्लाह की ज़ात है। हाँ, अल्लाह ताला ने ये कह के कि तमाम मखलूक मेरा कुंबा है, जो मेरे कुंबे से मोहब्बत करेगा वो मुझसे करेगा, इस तरह कह के दूसरों में मोहब्बत का जज्बा पैदा कर दिया है। जैसे कहा कि रहमत के 100 हिस्से किए, 99 अपने पास रखे, एक मखलूक खुदा में भी बांट दिया, ताकि एक दूसरे पर रहमत हमदर्दी से पेश आते रहें। तो ये अल्लाह ताला, यानी वो गौर करने बैठते ना, जब आप भी देख लें, मामूली सा, ना हमें कोई इतना इल्म है ना कुछ, जब कभी किसी चीज़ को देखने बैठते बस इतना से खो के रह जाता है कि अच्छा, अब देखो ना ये मच्छर के बारे में कितना अच्छा किसी ने कहा कि चोर तो चोरी छुपे आते हैं, ये तो अलार्म दे के आते हैं कि हम मारें, अलार्म बजा के फिर हम अपने आप को नहीं बचा सकते। इंसान आजिज़ भी इतना है, इंसान सबसे अशरफ भी है, लेकिन बताया कि इसमें गरूर में ना चला जाए। इससे ऐसी चीज़ भी है कि बाज़ औक़ात ये आजिज़ हो भी जाता है, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात को कोई आजिज़ नहीं कर सकता। तो बात क्या है कि खड़े बैठे उठते अल्लाह को याद करते हैं, खा रहे हैं अल्लाह को याद कर रहे हैं, पी रहे हैं अल्लाह को याद कर रहे हैं, लेटे हुए अल्लाह को याद कर रहे हैं, बाज़ार में अल्लाह को याद कर रहे हैं, कारोबार में हैं, मस्जिद में हैं, घर में हैं, किचन में हैं, जहाँ भी हैं वो याद अल्लाह को कर रहे हैं। यानी हर काम अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक कर रहे हैं। और फिर दुआ क्या करते हैं कि अल्लाह हमें आग के अज़ाब से बचा ले। रब्बाना इन्नका मन तुदखिलिन नार, ए रब हमारे, बेशक जिसको तू आग में दाखिल करेगा, फ़क़त अख़ज़ैता, तूने उसको रुसवा कर दिया। वमा लिज़्ज़ालिमीना मिन अंसार, ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं। इस तरह का मज़मून कल हमने पढ़ा कि मन ज़ुहज़िया अनिन नार व उदखिलल जन्नह फ़क़द फ़ाज़, जिसको आग से हटाया गया, जन्नत में दाखिल किया गया, वो कामयाब हो गया। यहाँ कहा गया कि या अल्लाह जिसको तू आग में दाखिल करेगा तूने उसे रुसवा कर दिया, यानी मज़ीद उसके आगे तशरीह कर दी गई। क्योंकि वो कहते जो हैं फ़क़िना अज़ाबन्नार, जब वो आग से अज़ाब से बचाने की दुआ करते हैं, साथ ही कहते हैं या अल्लाह जो आग में दाखिल हो गया ना वो उससे रुसवा हो गया, तो इसलिए हमें आग के अज़ाब से बचा लेना। रब्बाना इन्नना समीना मुनादी युनादी लिल ईमान, ए रब हमारे, बेशक हमने सुना एक मुनादी को, वो आवाज़ दे रहा था ईमान के लिए, पुकार रहा था ईमान के लिए। अन आमिनु बिरब्बिकुम, कि अपने रब पर ईमान ले आओ। फ़आमन्ना, पस हम ईमान ले आए। रब्बाना, ए रब हमारे, वग़फ़िर लना ज़ुनूबना, पस बख्श दे हमको हमारे गुनाह। वकफ़िर अन्ना सय्यिआतिना, और दूर कर दे हमसे हमारी बुराइयाँ। व तवफ़्फ़ना माल अबरार, और वफ़ात दे दे हमको नेकों के साथ। आगे देखें इबादुर रहमान में भी
وہ جو آتی ہے سورہ فرقان اور سورۃ مومنین 18ویں پارے میں بھی، ہم جہاں بھی مومنین کی خوبیاں پڑھیں گے نا کہ جن میں یہ خوبیاں پائی جاتی ہیں، اس کے ساتھ ضرور پڑھیں گے، اس کے باوجود وہ اللہ کے آگے گر گرا کے دعائیں مانگتے ہیں۔ ہم نافرمانی بھی کرتے پھرتے ہیں اور راتوں کو جاگنے کا وقت ہمارے پاس نہیں رہتا، اللہ سے بخشش مانگنے کا وقت میرے اور آپ کے پاس نہیں ہے۔ تو جب میں اللہ کو نہیں پکاروں گی تو پھر اللہ کب سنے گا؟ پکاروں گی تو اللہ سنے گا نا۔ میں اب میرا کوئی کام ہے، ان سے کام ہے، میں جب تک انہیں بتاؤں گی نہیں تو یہ کیسے انہیں پتہ چلے گا میرا کیا کام ہے؟ اللہ تو عالم الغیب ہے، اللہ کو پتہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کو مانگنا جتنا اچھا لگتا ہے نا، انسانوں کو مانگنا اتنا ہی برا لگتا ہے۔ میں ایک دفعہ سے کوئی چیز لے لوں گی محبت میں کہ ہاں یہ باجی نے مانگی دے دو، دوبارہ کہیں گے باجی نے راہ پھاڑ لیتی ہے۔ اللہ کہتا ہے راہ پکڑ لو میری، بار بار پکڑو، دن میں 70 بار میری طرف آ جائے میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ تو صرف اللہ کی ذات ہے جو مانگنے سے خوش ہوتی ہے، اور وہ کہتی ہے مجھ سے سوال کرو۔ اور ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم بھی دیا کہ جب بھی تم سوال کرو تو اللہ تعالیٰ سے کرو، کیونکہ اللہ ہی سوالوں کو پورا کرنے والا ہے۔ اللہ اکبر۔ تو ہمیں وفا دے نیکوں کے ساتھ۔ ربنا وآتنا ما وعدتنا رسول اللہ رسول کا، اے رب ہمارے ہمیں وہ دو جو تم نے اپنے رسولوں کے ذریعے ہم سے وعدہ کیا ہے۔ ولا تخزنا یوم القیامہ، ہمیں قیامت دن رسوا نہ کرنا۔ انک لا تخلف المیعاد، بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ یعنی ہم اپنی کوشش سے تیری عبادت کرتے ہیں، دن رات قیام بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو نے رسولوں کے ذریعے وعدہ کیا ہے کہ جو تیری نافرمانی کرے گا تو اسے اجر سے نوازے گا۔ یا اللہ اپنا وعدہ پورا کرنا، ہمیں رسوا نہ کرنا، بے شک تو وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ یعنی انہیں پتہ چل گیا نا، اوپر آ گیا کہ جس کو تو نے آگ میں داخل کیا تو نے اسے رسوا کیا۔ تو یہاں یہ کہنے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رسوا نہ کرنے سے پھر وہی مراد ہے کہ فقنا عذاب النار، ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لینا تاکہ اس دن کی رسوائی سے ہم بچ جائیں۔ فاستجاب لهم ربهم، بس قبول کی ان کے رب نے، انی لا اضیع عمل عامل منکم، کہ نہیں میں ضائع کروں گا عمل کسی بھی عمل کرنے والے کا تم میں سے، من ذکر و انثی، مرد ہو یا عورت، بعضکم من بعض، تم ایک دوسرے سے ہو۔ فالذین ہاجروا، اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، واخرجوا من دیارہم، اور نکال لے گئے اپنے گھروں سے، واوذوا فی سبیلی، اور انہیں تکلیف دی گئی میری راہ میں، وقاتلوا، وہ لڑے، وقتلوا، اور مارے گئے، لاکفرن عنہم سیئاتہم، البتہ میں ضرور دور کروں گا ان سے ان کی برائیاں، وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ، میں ضرور داخل کروں گا ان کو جناتٍ، ایسے باغات میں، تجری من تحتہا الانہار، جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، ثوابا من عند اللہ، بدلہ ہے اللہ تعالیٰ کے پاس سے، واللہ عندہ حسن الثواب، اور اللہ تعالیٰ کے پاس بہتر بدلہ ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جب یہ انہوں نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے قبول کر لی کہ میں کسی بھی عمل کرنے والے کا عمل ضائع نہیں کروں گا، ذرا برابر بھی اللہ ظلم نہیں کرے گا، بلکہ اگر ایک نیکی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کو بڑھا چڑھا کر اس کا اجر دے گا، یا مرد ہو یا عورت ہو۔ یعنی دنیا میں اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو مرتبہ زیادہ دیا ہے، کسی کو کم دیا ہے دنیاوی لحاظ سے، لیکن آخرت میں مرد ہو، عورت ہو، بچہ ہو، بوڑھا ہو، غریب ہو، امیر ہو، جیسا عمل کرے گا اس کے مطابق اسے اجر دیا جائے گا، وہاں برابری ہوگی اللہ تعالیٰ کے اجر دینے میں، کیونکہ تم ایک دوسرے سے ہو۔ انسان بحیثیت انسان سب برابر ایک دوسرے سے، اس لیے اللہ تعالیٰ سب کو اس کے عمل کا اجر دے گا۔ ہاں جنہوں نے ہجرت کی ہے اور اپنے گھر سے نکال لے گا اور میرے راستے میں تکلیفیں دی گئی، ان کے لیے اجر زیادہ یہ ہوگا کہ میں ان کی برائیاں دور کر کے ان کو ایسے باغات میں داخل کر دوں گا جہاں نہریں بہتی ہوں گی۔ اللہ کی طرف سے بدلہ ہے، اور اللہ کا بدلہ بہت ہی اچھا ہے، اس کے پاس جو بدلہ ہے۔ لا یغرنک تقلب الذین کفروا، نہ دھوکے میں ڈال دے آپ کو کافروں کا دندناتے پھرنا شہروں میں، متاع قلیل، یہ جو میں نے ان کو فائدہ دیا ہوا ہے نا، یہ تھوڑا سا فائدہ ہے، یعنی بہت زیادہ دیا ہوا ہے۔ اس سے صاف پتہ چل گیا کہ کافروں کو اللہ نے بہت دیا، وہ دندناتے پھرتے ہیں، قارون دندناتا پھرتا تھا، فرعون دندناتا پھرتا تھا، شداد، نمرود، یہ سارے اپنی بادشاہت پر مغرور تھے، ان پہ اقتدار بھی تھا، دولت بھی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ان دندناتے پھرنا شہروں میں جو ہے وہ دھوکہ نہ ڈالے، فائدہ معمولی ہے۔ مراد کیا ہے کہ آپ حضرت ابراہیم نے جب دعا کی تھی نا کہ ربنا علی اللہ، اس کے رہنے والوں کو پھلوں میں سے رزق دینا جو ایمان لائے ان میں سے، اور یوم آخرت پر، اللہ پر، یوم آخرت پر، اللہ نے کیا کہا تھا، من کفرا فامتعہ قلیلا، جو کفر کرے گا میں اسے بھی تھوڑا فائدہ دوں گا، ثم اضطرہ الی عذاب النار، پھر میں اسے آگ کے عذاب کی طرف گھسیٹوں گا، وبئس المصیر، برا ہے ٹھکانہ۔ یعنی دنیاوی فائدے میں دوں گا انہیں، لیکن وہاں بھی کہا متع قلیلا، میں تھوڑا فائدہ دوں گا، یعنی دنیا کا فائدہ کم ہے آخرت کے مقابلے میں، متاع قلیل، یہ دنیاوی فائدہ تو کم ہے،
सुम्मा मावाहुम जहन्नम, फिर उनका ठिकाना जहन्नुम है। अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह ताला हमें आग से बचा के रखे। वबीसल मिहाद, और बुरा है ठिकाना। लाकिन्निल्लज़ीना इत्तक़ौ रब्बहुम, लेकिन वो लोग जो अपने रब से डरते हैं, जन्नातुन तजरी मिन तहतिल अनहार, उनके लिए बगात होंगे जिसके नीचे नहरें बहती हैं। खालिदीना फ़ीहा, वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। नुज़ुलम मिन इंदिल्लाह, मेहमानी है अल्लाह के पास से। वमा इंदल्लाहि खैरुल लिल अबरार, और जो अल्लाह के पास है वो बेहतर है नेकों के लिए। व इन्ना मिन अहलिल किताबी, और बेशक अहले किताब में से लमन युमिनु बिल्लाहि, बाद ऐसे हैं जो ईमान लाते हैं अल्लाह पर। वमा उन्ज़िला अलैकुम, जो उतारा गया तुम्हारी तरफ। वमा उन्ज़िला अलैहिम, जो उतारा गया उनकी तरफ। खाशिईन लिल्लाह, अल्लाह ताला से डरते हुए। ला यश्तरून बिआयातिल्लाहि समनन कलीला, वो अल्लाह की आयात का कम कीमत पर सौदा नहीं करते। यहाँ फिर बताया जा रहा है कि अहले किताब सब बराबर नहीं हैं। पहले भी 2-3 दफ़ा बताया, अब यहाँ फिर कहा जा रहा है कि उनमें से भी ऐसे हैं जो अपने रसूल पर ईमान लाए थे, अपनी किताबों पर ईमान लाए, तो इस किताब और रसूल पर भी ईमान ले आए के बाद ऐसे हैं, और वो अल्लाह की आयात का कम कीमत का सौदा नहीं करते, यानी उसमें तब्दीलियाँ नहीं करते, ना लफ्ज़ी ना मानवी। उलाइका लहुम अज्रुन इंदा रब्बिहिम, उनका अजर उनके रब के पास है। इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, बेशक अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनु अस्बिरू वसाबिरू वराबितू, ऐ ईमान वालो तुम सब्र करो, यानी दीन पर कायम रहो। वसाबिरू, और साबित कदम रहो। वराबित, और डटे रहो, मजबूत रहो। यानी जब ईमान ले आए हो ना, तो एक साहबी आया था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कोई ऐसी नसीहत करें कि मैं इसके बाद किसी से ना पूछूं। आपने कहा कुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तक़िम, तो क्या मैं अल्लाह पर ईमान लाए, फिर उस पर साबित कदम रहना। और एक आयत ये भी है कि वल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू अलैहि, वो लोग जिन्होंने कहा हमारा रब अल्लाह है, फिर उस पर साबित कदम रहे। वला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उन पर कोई खौफ और गम नहीं होगा। यानी जब हर मामले में अल्लाह को अपना बना ही लिया, और जो हदीस के ये अल्फाज हैं कि बंदा नवाफिल के ज़रिए मेरा कुर्ब हासिल करने की कोशिश करता रहता है, यहाँ तक कि मैं उसके इतने करीब हो जाता हूँ कि उसका हाथ बांधता हूँ जिससे पकड़ता है, उसका पाँव जिससे चलता है, उसकी आँख जिससे देखता है, उसका कान जिससे सुनता है, यानी हर मामले में उसका हम कफ़ील हो जाता हूँ, उसका हमायती बन जाता हूँ। तो उनका अजर उनके रब के पास होगा। जो डटे हुक्म दे दिया ना कि कामयाबी पाने का ज़रिया क्या है, कि तुम ईमान लाने के बाद फिर सब्र करो, जितनी तकलीफ़ें सहनी पड़ती हैं, जितनी बातें सुननी पड़ती हैं, उस पर सब्र करके साबित कदम रहो, और फिर मजबूत रहो। यानी ताकीद आ गई कि साबित कदम रहो, डटे रहो, क्योंकि इंसान कमज़ोर है ना, किसी वक्त भी लफ्ज़िश आ सकती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं अल्लाह ताला ने कह दिया कि अगर आपने इल्म आने के बाद उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की, तो फिर मेरे लिए मैं यानी तुम्हारा मददगार नहीं होगा, मेरे सिवा कोई भी तुम्हारा हमायती हो नहीं सकता। क्योंकि ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं, जो अल्लाह की नाफरमानी करेगा फिर उसका कोई मददगार नहीं होगा। दुनिया बेशक मदद कर ले, लेकिन अल्लाह की तरफ से उसे कोई मदद नहीं मिलेगी। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से राब्ता मजबूत रखना। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। मैंने बताया था कि फ़लाह ऐसी कामयाबी है जिसको ज़वाल नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरत आल इमरान हमारी पूरी हो गई है। सूरत अन्निसा शुरू करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु इत्तक़ू रब्बकुम, ए लोगो डरो अपने रब से। अल्लज़ी खलक़कुम, जिसने पैदा किया तुमको, मिन नफ्सिन वाहिदा, एक जान से। व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा, और पैदा किया इससे इसका जोड़ा। व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन, फैलाए इन दोनों से आदमी बहुत ज़्यादा, व निसा, और औरतें। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम, डरते रहो अल्लाह ताला से जिसके नाम पे तुम आपस में सवाल करते हो, और रिश्तेदारी से डरो। इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, बेशक अल्लाह ताला तुम पर निगरान है। ये आयत खुतबा निकाह में पढ़ी जाती है। ये आयत लाजमी पढ़ी जाती है। आगे भी 2-4 आयत हैं, लेकिन ये भी लाजमी पढ़ी जाती है, क्योंकि इसमें बताया जा रहा है कि जोड़े बनाए किस लिए हैं, कि बहुत सी अल्लाह ने इससे मखलूक फैला दी है, आदमी और मर्द बहुत ज़्यादा फैला दिए हैं। और साथ ये जो कहा ना, अल्लाह से डरते हो जिसके नाम से तुम आपस में सवाल करते हो, रिश्तेदारी से डरो, रिश्तेदारी काटने से। यानी मुराद ये है कि जब एक लड़की और लड़का, बहुत सारे रिलेटिव भी होते हैं ना, बिल्कुल आउट ऑफ फैमिली होते हैं, दूसरे शहर के होते हैं, तो आपस में एक साइन करने के लिए जो अल्लाह ने हुक्म दिया है, एक दस्तखत करते हैं, तो वो एक दूसरे के रिश्ता निकाह में आ जाते हैं, रिश्ता ज़ौजियत में आ जाते हैं। अगर आम हालात में एक आदमी हमारी किसी बच्ची को जाते हुए आवाज़ से भी कस देना, तो उसको मारने को दौड़ते हैं। और फिर हर माँ अपनी बच्ची को महफूज करना चाहती है, और बच्ची जो जिनमें शराफत है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो अपने आप को बचाती हैं। और ज़रा सा कोई कुछ लड़का रास्ते में कर दे, घर आके फ़ौरन बताती हैं, हाय अम्मी जी मैं वहाँ से गुजरी तो ऐसे हो गया।
تو وہ کتنا کتراتے ہیں، لیکن جس سے نکاح ہو جاتا ہے نہ پہلے اسے جانتے ہوتے ہیں، کچھ اتا پتہ نہیں ہے، یہ ہے اللہ کی قدرت۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نکاح کا مقصد کیا ہے؟ جعل بینکم مودۃ و رحمہ، اللہ نے تمہارے درمیان محبت اور مہربانی ڈال دی ہے۔ اب یہ معاملہ کیسے ہوگا کہ جب تم اللہ سے ڈرتے رہو گے، کیونکہ اللہ کے حکم سے تم نے نکاح کیا، ایک دوسرے سے جو رشتہ مانگا ہے، اس طرف بھی اشارہ ہے کہ جو آپس میں تم رشتہ مانگتے ہو تو اللہ کے حکم سے مانگتے ہو۔ تو جب وہ لڑکی کو رخصت کر دیتے ہیں تو ان کے ماں باپ آپ کے پاس نگرانی کے لیے نہیں آتے، سپرد کر دیا اللہ کے حکم سے نکاح کر کے۔ اب یاد رکھنا کہ اللہ سے ڈرتے ہو، اللہ تم پر نگران ہے، اور جب اللہ نگرانی کرے تو اس کا تو کوئی ہرا نہیں سکتا نا اللہ تعالیٰ کو۔ وہ ایک کلمہ سے واقف ہے کہ نکاح کس نیت سے کیا گیا ہے۔ آج کل نکاح بھی اللہ معاف کرے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اس بنا پر بھی ہوتے ہیں کہ دولت دے کے نکاح کیا اور جہیز آیا، اس کے بعد فارغ جاؤ جی، بس ہمیں تو جہیز چاہیے تھا، لڑکی تو ہمیں چاہیے نہیں تھی، لڑکی کو فارغ کر دو، جہیز رکھ لو۔ تو کہ اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ تم پر نگران ہے۔ اصل میں جب خطبہ نکاح ہوتا ہے نا، اول تو میں نے کئی دفعہ آپ کو کہا نا، یہ اب جنہوں نے بچیوں کی شادیاں کرنی ہیں، ایسے بندے کو نکاح کے لیے بلائیں جو خطبہ دے، آیات پڑھے، آواز سے سب کو خاموش کرے کہ دیکھیں اب نکاح ہونے لگا۔ جیسے خطبہ جمعے کا خطبہ ہوتا ہے، کہا خاموش ہو کے بیٹھ جاؤ، اس کے لیے بہت ہو جائے، یہ بھی خطبہ نکاح ہے، اس کو سننا ہے ہم نے کہ اتنا اہم فرض تھا۔ دیکھیں وہ جو خطبے کا جمعے کا خطبہ ہے، وہ تو لوگ آ کے بیٹھے اپنے سن کے چلے گئے، یہ تو اتنا عظیم خطبہ ہے کہ دو خاندان آپس میں مل رہے ہیں، دو خاندان آپس میں مل رہے ہیں، لڑکا لڑکی تو مل رہے ہیں، دو خاندان مل رہے ہیں، تو سنو غور سے۔ لیکن کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا، اور پھر وہ صرف آیتیں پڑھے، اس کا ترجمہ کر کے اس کی ہلکے پھلکی تشریح بھی بتائے، پھر پتہ چلتا ہے کہ نکاح ہوا ہے۔ ورنہ پوری شادی کے فنکشن میں، چاہے 8 دن کا فنکشن ہے چاہے 2 دن کا فنکشن ہے، نکاح کا نہیں پتہ چلتا کس وقت ہوا۔ مبارک ہو نکاح ہو گیا، نکاح ہو گیا، نکاح نہ ماں باپ کو پتہ، نہ بہن بھائی کو کیا پڑھا گیا کیا نہیں پڑھا، کس وجہ سے ہم نے رشتے میں جوڑا ہے۔ جب پتہ ہی نہیں ہے تو پھر کیسے اس کو نبھائے گا کوئی؟ اس لیے کوشش کریں کہ نکاح کے لیے ہمیشہ ایسے بندے کو بلائیں جس کو صحیح طریقہ، یہ پیشہ ور مولوی جنہوں نے پیسے لینے ہیں نکاح کے، وہ پھر اپنے پیسوں کے لیے آتے ہیں، وہ پھر اس لیے نہیں آتے کہ نکاح کا مقصد بھی پورا کریں۔ تو یہ یاد رکھیں کہ نکاح ہمیشہ ایسا ہونا چاہیے کہ اس کا خطبہ بلند آواز سے اور خاموشی سے اسے سننا چاہیے۔ وآتوا الیتامی اموالہم، دے دو یتیموں کو ان کے مال، ولا تتبدلوا الخبیث بالطیب، اور نہ پاک کو پاک سے نہ بدلو، ولا تاکلوا اموالہم الی اموالکم، اور نہ ان کے مال اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر کھاؤ، انہ کان حوبا کبیرا، بے شک یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اب جو پہلے دن سے درس میں شامل ہے نا، یہ پہلے میں اس کی تشریح اچھی خاصی بتا چکی ہوں کہ یتیموں کے مال کتنی حفاظت کرنی ہے، کہ اگر ان کا مال مختصر بتا دیتی ہوں، ان کا مال اگر اعلیٰ ہے، تمہارا مال ہلکا ہے، تم مل کے تجارت کر رہے ہو تو نفع ایک جیسا تقسیم کرو گے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ان کے مال کے حساب سے ان کا نفع دو، اپنا نفع اسی حساب سے جیسا تمہارا مال ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ تمہاری نیتوں کے حال جاننے والا ہے کہ تم کیا کرنا چاہتے ہو۔ وَإِنْ خِفْتُمْ، اگر تمہیں خوف ہے اللہ تقسطوا فی الیتامی، کہ تم یتیموں کے بارے میں انصاف نہیں کر سکو گے، فانکحوا ما طاب لکم من النساء، تو نکاح کر لو جو اچھی لگے تم کو عورتوں میں سے، مثنی و ثلاث و رباع، 2، 3 اور 4 تک۔ اگر پہلے بہت زیادہ غزوات ہو کے تو بہت سے بچے یتیم رہ جاتے تھے نا، بیوہ عورتیں بھی رہ جاتی تھیں، تو یتیموں کی اگر کسی نے اپنے ذمے لے لیا پرورش، اب اگر انہیں ڈر ہے نا کہ ان کے ساتھ وہ اتنا اچھا سلوک نہیں کر پائیں گے، تو پھر ان کی ماؤں سے نکاح کر لیں۔ اس وقت خاص طور اجازت جو دی گئی تھی 2، 2، 3، 3، 4، 4، اس لیے کہ اصل میں یتیم کمزور طبقہ ہے، اس کی حفاظت کرنی ہے۔ عورتیں بھی کمزور طبقہ ہے، اگر یتیموں کی صحیح طرح دیکھ بھال نہیں ہونے کا ڈر ہے کہ نہیں ہو سکے گی، پھر ان کی ماؤں سے نکاح کر لو، تاکہ وہ اس کی نگرانی بھی صحیح کر لیں گی، اور تمہیں 2 ثواب، دوہرے ثواب مل جائیں گے، یتیم کا اور بیوہ کا بھی ساتھ۔ تو اس طرح کہ تم نکاح کر سکتے ہو۔ وَإِنْ خِفْتُمْ، اگر تمہیں یہ ڈر ہے نا اللہ تعدلوا، کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے، یعنی ایک سے زیادہ بیوی کے درمیان انصاف نہیں کر سکو گے، فواحدہ، تو ایک ہی کافی ہے۔ اب اتنا تو مردوں کو پتہ ہے کہ 4 کی اجازت دی ہے، یہ مردوں کو نہیں پتہ کہ پہلے گھر سیٹ کر کے پھر بیوی لانی ہے، یہ انہیں نہیں پتہ۔ انہیں یہ پتہ کہ بیوی سامان لا کے گھر سیٹ کرے گی تو میں نے اس گھر میں بیٹھنا ہے۔ کہیں ایسا اصول ہمارے اسلام نے نہیں بتایا، اسی وجہ سے لڑکیاں گھر گھر اب بیٹھی ہوئی ہیں۔ اگر لڑکیاں ماشاءاللہ نیک سیرت ہیں، سوگر ہیں، سب کچھ ہے، لیکن ان کے پاس مال و دولت نہیں ہے، یا اگر وہ شرعی پردہ کر رہی ہے، تو ان 2 وجوہ سے رشتہ چھوڑ دیا جاتا ہے۔ حالانکہ انہی وجوہ پہ رشتہ کرنا ہے، حسب نسب دولت نہیں دیکھنی، دیکھنا کیا ہے کہ نیک سیرت ہو، ہم کف ہو، اور قبول صورت ہو لڑکے کے لیے۔ اس لیے جہاں اجازت دیتی نا شرع، وہاں ہم اسے برائی سمجھتے ہیں،
جب بڑے دو خاندان مل کے ایک جگہ رشتہ کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو لڑکے کو لڑکی اور لڑکی کو لڑکا دکھا دینا چاہیے۔ یہ نہیں کہ انڈرسٹینڈنگ کرنے کے لیے، انڈرسٹینڈنگ تو ہوگی بات جب مل کے رہیں گے، کم سے کم قبول صورت اس طرح دکھا دینا چاہیے کہ اسے پتہ ہو کہ اس کے ساتھ وہ رہ سکتا ہے۔ اگر خدا نہ صاحب بالکل آپ نے خود ہی ناانصافی کر دی کہ صورت میں زمین آسمان کا فرق کر دیا، تو پھر دین نے بھی اجازت نہیں دی۔ اور پھر ایسے تھا کہ صحابی آئی تھی نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ یا رسول اللہ میرے خاوند میں کوئی برائی نہیں ہے، سب اچھائیاں ہیں، لیکن پتہ نہیں جب وہ سامنے آتا ہے میرا جی چاہتے ہے اس کے منہ پہ تھوک دوں، تو میں نے خلا لینی ہے۔ تو آپ نے اسے 2-3 دن الگ بھی رکھا خاوند سے پتہ کرنے کے لیے، بتاؤ یہ زندگی اچھی ہے کہ وہ اچھی ہے؟ اس نے کہا نہیں یہ اچھی ہے۔ پھر آپ نے اس کے میاں کو بلایا اور اس سے پوچھا عورت سے کہ جو اس نے مہر میں تجھے باغ دیا تھا واپس کر دے گی؟ اس نے کہا کر دوں گی۔ میاں کو بلا کے کہا اس کو الگ کر دو۔ تو اس لیے اللہ نے جو اجازت دی نا شرع نے، اس کے مطابق عمل کریں گے تو یہ معاملے پیش نہیں آئیں گے، جب اس کے خلاف چلیں گے پھر ایسا ہوگا۔ او ماں ملکت ایمان کو، یا جن کے مالک ہوئے تمہارے دائیں ہاتھ، یعنی ایک سے زیادہ وہ یہ ہے کہ لونڈیوں کے حقوق ذرا کم ہوتے ہیں، اس سے کہا کہ پھر تم لونڈیوں کو بھی نکاح میں رکھ سکتے ہو۔ ذالک ادنی اللہ تعالی، یہ زیادہ قریب ہے کہ تم ایک طرف نہ جھک جانا، یعنی اگر تمہیں یہ ڈر ہے کہ تم ایک کے تو حقوق پورے کرو گے، جہاں تک دلی ملان کا تعلق ہے اس پہ اللہ نے پکڑ نہیں رکھی۔ دلی ملان کسی طرف زیادہ ہو سکتا ہے، لیکن ظاہری طور پہ نان، نفقہ، رہائش، کھانا پینا، لباس، وہ سب کا ایکول ہونا چاہیے، چاہے وہ بیوی کسی غریب ماں باپ کی ہے بیٹی یا چاہے کسی امیر کی ہے، لیکن تمہارا اس میں برابر کا سلوک ہونا چاہیے۔ وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِ، یہاں تک کہ باری میں بھی، باری میں بھی ہونا چاہیے کہ اگر 4 بیوی ہیں تو چوتھے دن باری، یعنی روز کسی کی باری آئے، چوتھے دن پھر دوبارہ اس کی باری آ جائے۔ یہ نہیں کہ ایک ہی طرف آپ زیادہ رہ رہے ہو، باقیوں کو کہتے ہیں چلو میں تمہیں یہ دے رہا ہوں کوئی بات نہیں، میں تمہارے پاس نہیں آتا اس کے پاس چلا جاؤں، یہ بھی ناانصافی، عورت کے ساتھ ظلم ہے۔ وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتُهُنَّ نِحْلًا، عورتوں کو ان کے حق میں خوشی خوشی ادا کر دو۔ فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا، اگر وہ خوشی سے معاف کر دیں تم کو اس میں سے نفساً خود، یعنی زبردستی نہیں، نفساً کیا کہ خود وہ معاف کر دیں، طبنا کا مطلب خوش دلی سے معاف کر دیں۔ فَكُلُوهُ هَنِيًّا مَرِيًّا، تو کھاؤ اس میں سے سہتا پچتا، یعنی جس طرح تم کھانا چاہتے ہو کھا سکتے ہو۔ وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ، اور نہ دے دو بیوقوفوں کو، اموالکم اپنے مال، اللتی جعل لکم القیامہ، جس کو اللہ نے تمہارے لیے ذریعہ معاش بنایا ہے، وارزقوہم، انہیں کھلاؤ، فیہا اس میں، وکسوہم، اور ان کو پہناؤ، وقولوا لہم قولا معروفا، اور انہیں دستور کی بات کہو۔ کم عقل سے مراد یہ ہے کہ جو بچے ابھی شعور کو نہیں پہنچے، اپنا مال نہیں سنبھال سکتے، جو یتیم تمہارے سپرد ہیں، ان کو مال اس وقت نہ دینا، اس وقت تک جب تک تم یہ نہ دیکھ لو کہ ان میں عقل اور شعور آ گیا ہے، اور تمہارے لیے ذریعہ معاش بنایا یعنی تمہارے سپرد کیا اس کی نگرانی۔ اور دوسرا ذریعہ معاش یہ بھی ہے کہ اگر کوئی ضرورت مند ہے جو یتیم کی کفالت کر رہا ہے تو اس میں صرف اپنی اجرت کے مطابق، بنیادی ضرورت کے مطابق اس میں سے لے سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں لے سکتا۔ اور یتیموں کے مال پہ قبضہ کر کے نہ بیٹھ جاؤ کہ بس ابھی نہیں میں نے تمہیں کچھ دینا، ان میں سے ان کے لباس کا خرچے، کھانے پینے کا، تعلیم کا خرچ کرو، اور بات انہیں دستور کی کہہ دو کہ میں تمہارے مال کی حفاظت کر رہا ہوں، جب موقع ملا تم سنبھالنے کے قابل ہو میں سارا مال تمہارے سپرد کر دوں گا۔ وَابْتُلُوا الْيَتَامَىٰ، آزماتے رہو یتیموں کو، حتیٰ اذا بلغوا النکاح، تک جب اپنی نکاح کی عمر کو پہنچ جائیں، یعنی نکاح کی عمر میں جب پہنچتا تو ظاہر شعور آ جاتا ہے نا۔ فَإِنْ آنَسْتُم مِّنْهُمْ رُشْدًا، اگر تم ان میں کوئی بلائی دیکھو، فَادْفَعُوا إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ، تو ان کے مال ان کے سپرد کر دو، وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا وَبِدَارًا، نہ تم کھا لو اسے جلدی جلدی اور زیادتی کے ساتھ، أَن يَكْبَرُوا، کہ وہ کہیں بڑے ہو جائیں گے، یعنی یتیم کا مال تمہارے سپرد کیا ہوا اللہ تعالیٰ نے، تو تم یہ سوچ کے بڑے کا مطالبہ کر لیں گے تو میں اپنی اس میں سے کئی ضروریات پوری کر لوں، اپنے اوپر لگا لوں، اسے جلدی جلدی اور کرنے کی کوشش نہ کرنا اس خیال سے کہ بڑے کا مطالبہ کر لیں گے، یعنی ان کی حفاظت و نگرانی کرنی ہے۔ اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس کے گھر یتیم پرورش پا رہا ہے، اس کے ساتھ اچھا سلوک ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اتنے گناہ معاف کریں گے جتنے یتیم کے جسم پہ بال ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی فرمایا انا وکافل الیتیم ہکذا، کہ میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا قیامت میں یوں ہوں گے۔ آپ نے اپنی بڑی اور شاد کو ملا کے کہا تھا اتنے قریب ہوں گے وہ میرے۔ ومن کانا فقیر، ومن کانا غنیًا، جو کوئی امیر ہے، فلیستعفف، چاہیے کہ وہ بالکل ہی اپنا دامن بچا کے رکھے، یتیم کے مال کو شامل نہ کرے۔ ومن کانا فقیراً، جو محتاج ہے، فلیاکل بالمعروف، وہ دستور کے ساتھ کھا سکتا ہے، میں نے بھی بتایا کہ بنیادی ضرورت اجرت کے طور پہ اس سے پوری کر سکتا ہے۔
فائزہ دفعتم علیہم والہم، جب ان کے مال ان کے حوالے کرو، فاشہدوا علیہم، ان پر گواہ مقرر کر لیا کرو، کیونکہ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے یتیم جب جوان ہو جاتے ہیں ان کو مال مل بھی گیا ہوتا ہے نا، تو کسی رشتہ دار کے سپرد ہے، چچا کے یا ماموں کے، تو بعد میں بچے سارا شور مچا دیتے ہیں کہ میرے چاچے نے یا مامے نے میرا مال نہیں دیا، تو گواہ پیچھے بھی آپ نے پڑھا تھا قرض کے لیے بھی گواہ کرنے بڑے ضروری ہیں، تو گواہ مقرر کر لو ان پہ، وکفیٰ باللہ حسیبا، اللہ تعالیٰ کافی ہے حساب لینے والا۔ للرجال نصیب، آدمیوں کے لیے حصہ ہے، مما ترک الوالدان والاقربون، اس میں سے چھوڑا والدین نے اور رشتہ داروں نے، وللنساء نصیب مما ترک الوالدین والاقربون، اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو چھوڑا والدین اور رشتہ داروں نے۔ اب دیکھو دو دفعہ الگ الگ کیوں کہا کہ آدمیوں کے لیے حصہ ہے اور عورتوں کے لیے بھی حصہ ہے۔ پتہ نہیں یہ کہاں سے بیٹوں نے سمجھ لیا کہ ساری جائیداد کے مالک ہم ہی ہیں، چونکہ ہم بیٹے ہیں، ہمارے سے نسل آگے چلنی ہے، حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کس سے چلی ہے؟ بیٹے سے یا بیٹی سے؟ تو یہ کیسا تصور ہے، کیسا غلط تصور، یعنی اللہ تعالیٰ نے شاید اسی وجہ سے کیا، بلکہ یقیناً اللہ نے اسی وجہ سے کیا ہوگا کہ پتہ چلے کہ یہ بیٹا نسل نہیں چلاتا، بیٹیاں بھی نسل چلاتی ہیں۔ حضرت مریم بیٹی تھی نا جس کو سپرد کیا وہاں پہ، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھی نا جسے حسن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں ہوئے، کس طرح وہ نسل آگے چلی اور دین کو سر بلند کیا۔ مما کلا منہ و کثر، جائیداد کم ہو یا زیادہ، عورتوں مردوں کو سب کو حصہ ملے گا، نصیب مفروضہ، حصہ ہے مقرر کیا ہوا۔ واعظہ حضرت، ابھی سے اپنی اولاد کو سمجھانا شروع کر دیں کہ بچوں دیکھو مرنا برحق ہے، اگر میں جاؤں دنیا سے تمہارا باپ جائے تو اس کے بعد جو مال وراثت ہے اس میں بہنوں کو بھی برابر اسی طرح حصہ دینا جس طرح اللہ نے مقرر کیا ہے۔ اگر تم نے 2 روپے لینے ہیں تو 1 روپیہ بہنوں کا ہے، اس میں پوری جائیداد میں سے اگر تمہارے 2 روپے ہیں نا تو ان کا 1 روپیہ ہے، ان کو حصہ دینا ہے، اگر نہیں دو گے تو تم حرام مال کھاؤ گے، تمہارے وہ دو کی بجائے جو 3 حصے لے لو گے نا وہ باقی 2 بھی حرام ہو جائیں گے، وہ بھی تمہارے لیے حلال نہیں رہنے پھر اگر بہنوں کا حصہ نہیں نکالو گے۔ وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ، جب حاضر ہوں تقسیم کے وقت، اولو القربیٰ رشتہ دار، والیتامى اور یتیم، والمساکین اور مسکین، فارزقوہم منہ، تو انہیں ان میں سے کچھ کھلا دو، وقولوا لہم قولا معروفا، اور انہیں دستور کی بات کہہ دو۔ اب یہ نہیں کہ مال وراثت ہے باپ کی جائیداد میں سارا کچھ کھلا رہے ہو، یا بڑا بیٹا کہتا ہے میں بہت کھل کھل کے دعوت کر دوں، کہ ایسا نہیں، انہیں دستور کی بات کہہ دو کہ یہ وارثوں کا مال ہے، اب آپ پائے ہیں چاہے تو تھوڑا بہت کھلائیں، ہاں کوئی باہر سے ہے اس کو کھانے وغیرہ کھلائیں، لیکن اب جو طریقہ یہ ہے کہ جس کے گھر میں کوئی فوتگی ہوئی ہے تو 3 دن تک ہمسائے ان کے گھر کھانا بھیجیں۔ تو یہاں تو قرموں سے کھانے منگوائے جاتے ہیں، قرم پتہ ہی آپ کو جس کو کہتے ہیں، کبھی بیٹی کے سسرال دے رہے ہیں، کبھی بہو کے میکے دے رہے ہیں، عجیب سسٹم بنایا ہوا ہے کھانوں کے ڈھنگ۔ ہم کل کہہ رہے تھے تو آپ سے پہ بیٹا نوٹ کر رہا تھا مجھے کتنے میڈیکل سٹور ہیں، میں کہ جتنی فوڈ سٹریٹ ہیں اتنے میڈیکل سٹور ہیں، ایک فوڈ سٹریٹ کے پیچھے 10 میڈیکل سٹور ہیں، کیونکہ کھا پی کے آتے ہیں پھر ہائے پتہ نہیں پیٹ میں درد کیوں ہو رہی ہے، پتہ تو ہے تمہیں کیوں درد ہو رہی ہے، پھر یہ کہنا کہ پتہ نہیں کیوں درد ہو رہی ہے، پہلے فوڈ سٹریٹ پہ پیسے ضائع کیے یا سٹریٹ میں گئی یا نہیں گئی، گلی گلی محلے محلے میں اب تو بن گیا نا فوڈ سٹریٹ، وہاں پیسے وقت ضائع کیا، گھر کی نعمت سے محروم رہے، والدین کے ہاتھ سے پکا ہوا کھایا، والدین خود ساتھ نکل جاتے ہیں بچوں کو کھلانے، تو پھر بعد میں میڈیکل پہ دوائیاں، کہنے کو ہم غریب ہیں، کہاں کے غریب ہیں ہم؟ میں جب بازار کھانے کو جاتی ہوں، اللہ تعالیٰ معاف کرے مجھے بچا کے رکھے اللہ تعالیٰ، تو میں جتنا اپنے 3-4 بچوں پہ خرچ کر کے گھر آ جاتی ہوں نا، اس سے میں اپنے اور دائیں بائیں دونوں گھروں کو کھلا سکتی ہوں، اپنے گھر میں بھی کھایا جا سکتا ہے اتنے پیسوں میں، اور دائیں بائیں بھی کھلا سکتی ہوں اور پاک اور صاف چیز کھلا سکتی ہوں۔ باہر سے آپ نہیں پتہ آپ کیسی چیز کھا کے، ذرا غور کیا کریں ہم کہ ہم شعور سے کام نہیں، عقل جاتی رہی ہے، عقل جاتی رہی ہے۔ میں حیران ہوں، مجھے ویسے وہ پہلے بھی وہ پریڈ میں نے دیکھی ہوئی تھی واگا بارڈر پہ کافی سال پہلے، تو میں کہتی تھی یہ کیا پریڈ ہے، اس کے بجائے جو کالجوں میں مارچ پاسٹ ہوتا ہے نا وہ دیکھ کے مزہ بھی آتا ہے، مارچ پاسٹ کرنے ذرا اچھا لگتا ہے، ایک دم سے اندر ایک جذبہ بیدار ہوتا ہے۔ تو یہاں کل کوئی مہمان آئے ہوئے تھے بیٹے کے کشمیر سے، تو انہوں نے کہا ہم نے دیکھنی ہے، تو مجھے کہتا ہے مجھے چلے، میں کہ عثمان میں نے دیکھی ہے، کہتا نہیں امی ایسے نہ کیا کرے، چلیں، ہم چلے گئے، آ کے کہتے ہیں مجھے ٹام اینڈ جیری دیکھنا ہے یا پریڈ دیکھنا ہے، ایک ہی کام ہے۔ بچوں کو بار بار کہتے ہیں ٹام اینڈ جیری دیکھنا، جب پریڈ دیکھنے کو جی چاہے گا نا تو نہیں، ٹام اینڈ جیری دیکھنا ہوگا نا تو یہ ویڈیو اپنے سامنے رکھ کے دیکھ لینا، کیا دکھاتی ہیں پریڈ میں اپنے کرتب۔ اور اب ایک اور کرتب اس دفعہ یہ تھا کہ
यानी जब मैं गई थी तब ऐसा नहीं था, पता नहीं अब कब से एक टांग वाला आदमी, लकड़ी की एक टांग है, दूसरी एक टांग पे खड़ा परेड करके दरमियान में, और एक सफ़ेद लिबास उसने पहना हुआ है, और फिर एक ही टांग पे ऐसे जूं घूमता है, घूमता रहता है, घूमता रहता है। और फिर इतना कमाया उसने लोगों से कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये देखने के लोग क्या गए हैं, परेड। और इधर अस्तगफिरुल्लाह, मैं फिर बात वही आती है कि इनको ना, यहाँ के लोगों को, हाकिमों को अपनी पड़ी है, अवाम की तो फिक्र ही नहीं ना है। उधर इंडिया का और इधर ये, ठीक है, इंडिया वालों ने बहुत सी जगह अपनी कवर्ड करके रखी हुई है हर मौसम के लिहाज से। गर्मी है, धूप से बच जाएंगे, बारिश आ गई तो वहाँ बच के रहा। यहाँ जब बारिश और याला बारिश शुरू हुई, सारे लोग भी गए, कोई छत है ही नहीं, सिर्फ गेट के अंदर एंटर होते इतना जो हिस्सा कवर है, वहाँ कितनी दुनिया इकट्ठी हो जाएगी। और फिर बारिश इतनी तेज थी कि पानी आके सारे जूतों में, जोगरों में सब पानी भर गया। कोई हिफाजत नहीं है, कुछ नहीं है। बंद होने पे फिर बाहर लोग दरादर भागे, फिर जिसको कुर्सियों पे गीली कुर्सियाँ, पानी खड़ा है, जाके बैठ के लोग जो बैठे हुए थे उनको जगह कोई नहीं मिली, क्योंकि वो भगदड़ सी मच गई वहाँ पे। और उस साइड पे भी हम देखे कोई भगदड़ नहीं मची, वो सब कवर्ड एरिया पे बैठ के स्टेप बाय स्टेप बैठ के। फिर बताया वो बेटा, जाहिर है फिर अपना वतन एक अजीज़ तो होता है ना बंदे को। वो कह रहे हैं असल में ना आपको नहीं पता बेटा, उनकी आबादी इतनी ज़्यादा है, इतनी ज़्यादा है कि अगर वो हमारी तरह खुला छोड़ें तो वहाँ तो उनसे कवर ही नहीं होगा। उनका बड़ा भी इसलिए है कि उनकी आबादी बहुत ज़्यादा। ये तो बाकी ठीक है, बात बर हक है, लेकिन ऊपर से कवर कर देना वो तो आबादी पे मुनसर नहीं है ना। हाँ वही ना, ये थोड़े लोग हैं, इनको कवर नहीं कर सके। और अजीब हाल है, अस्तगफिरुल्लाह, यानी वो हू हा मेला ठेला कुछ रह ही नहीं गया मुसलमानों के पास। हद हो गई, सारी कदरें खो दी हैं इससे दूरी की वजह से। जब इसके करीब आएंगे देखना, ऐसा पाकिस्तान साफ सुथरा चमकता हुआ मुल्क हो जाएगा ना इस्लाम की रोशनी में, कि इंसान लोग रश करेंगे कि ये क्या हुआ है। लेकिन हम पता नहीं सोए पड़े हैं, कोई है ही नहीं अंदर। अल्लाह ताला हमें माफ़ कर दे बस। और सबसे बड़े विरासत में जो हिस्सा खा रहे हैं ना, ये सारे अक्सरियत तो हराम खा रही है, अंदर पाकीज़गी कहाँ से आएगी। जब हराम खाएंगे तो हराम चीज़ों से ही सारा कुछ आएगा ना, कि वही असरात आएंगे। और मैं एक बात आपको बता दूं, प्लीज़ जब आप खाना खाते हैं ना, टीवी या मोबाइल को बिल्कुल उसे तलाक दे के खाना खाने बैठे। टीवी को और मोबाइल को तलाक दे दें उस वक़्त, यानी हराम कर दें अपने ऊपर। क्योंकि जब आप खाना खा रहे हो तो आप निवाला खा रहे हो, तो जो इधर है टीवी देख रहे हो, ड्रामा देख रहे हो, खा रहे हो निवाला, पता ही नहीं कि क्या खा रहे हो, अल्लाह की नेमत खा रहे हो। हर निवाले पे अगर बिस्मिल्लाह कह लो, हर निवाले पे अल्हम्दुलिल्लाह कहो, तुम्हें पता तो चले कि तुम कोई नेमत अल्लाह की खा रहे हो, नेमत अल्लाह की खा रहे हो। देख ये मुसीबत रहे हो जो तुम्हें गुमराही की तरफ ले जा रहा है। तो खाना खाते हो जो चीज़ देखेंगे ना, वही चीज़ अंदर दाखिल होगी, ये याद रखिएगा। अल्लाह की रहमत से कोई 7-8 साल पहले की बात होगी कि हमने समर कैंप लगाया था छुट्टियों में ना, 2 साल लगाते रहे हैं। पहले तो मैं और एक और साथ मिल के हम आपस में बच्चों को समझाने के लिए, बच्चे ही आते थे सारे माशाल्लाह, और उनको फिर नाश्ता भी करवाया जाता था। और फिर फारूक साहब ने भी एक दफ़ा कहा कि मैं भी बच्चों के साथ ज़रा खिताब करता हूँ। तो यकीन जाने बहुत सी माओं ने, ख़ासतौर इस बात में हमने बहुत ज़ोर दिया था कि बच्चों को इससे महफूज रखें, टीवी से वगैरह से। और खाना जब आपने नाम बेडरूम दे दिया, तो बेडरूम में आपने डाइनिंग रूम कब से बनाया? अब बेडरूम डाइनिंग रूम बन चुका हुआ है, वो बेडरूम नहीं है। और डाइनिंग रूम को आपने क्या बनाया, पता ही नहीं। तो जब आप खुद नाम दे रहे हो बेडरूम, तो अपनी अकल को हाथ तो मारो। आराम से बेड पे रख देती हैं माएँ और खा रहे हैं बच्चे। तो इसलिए कोशिश करें बच्चों पे वही चीज़ उतरेगी जो हम उन्हें दिखाएंगे, जो हम उन्हें बताएंगे। तरबियत करना मेरा और आपका काम है, बल्कि ये नहीं कि सिर्फ बच्चे खा रहे होते हैं, माँ बाप खुद भी तो बिस्तर पे खा रहे हैं बैठ के। तो बच्चों को किस मुँह से कहेंगे कि टीवी बंद कर दो? उन्होंने खुद ही नहीं करना बंद, क्योंकि तवज्जो खाने की तरफ है ही नहीं। इसलिए प्लीज़ ये ज़हन में रखिएगा, अल्लाह की नेमतों का शुक्र तभी आएगा। एक आदमी कोई 70-72 साल का, उसने पूछा कि आपकी सेहत का राज क्या है? उसने कहा मैंने कोई भी चीज़ अपने मुंह में बिस्मिल्लाह के बगैर नहीं डाली, और जब मैं बिस्मिल्लाह पढ़ लेता हूँ, अल्लाह ताला उन चीज़ों में सारी ज़रर निकाल देता है, फ़ायदेमंद चीज़ें मेरे अंदर चली जाती हैं। तो इसलिए हम कोशिश करें अपने बच्चों की, जो नानियाँ दादी हैं, अपने पोते पर पोतों, नवासे नवासियों की, उनकी तरबियत करें।
اور جو بھی مائیں ابھی ان کے بچے ابھی ان کے اپنے کنٹرول میں ہیں تو ان کی تربیت کر لیں. اپنے بچے کنٹرول میں نہیں آتے تو پوتے اور نواسے تو پھر دور کی بات ہے. پہلے ہم اپنے بچوں پہ کنٹرول کریں، اپنے اوپر پہلے کنٹرول کریں، اپنے آپ کو بتائیں. اچھا آج میں درمیان میں ایک بات کاٹ کے پھر درمیان میں اور چیز رہنے لگی. کل بھی میں نے نوٹ کیا تھا، پھر میں نے کہا چلیں پھر میں نوٹ کروں گی تو کروں گی. جمائی جب آتی ہے، جمائی سستی کی علامت ہے. حدیث کے الفاظ، جمائی شیطان کی طرف سے ہے. جب انسان ہاں کر کے منہ کھولتا ہے نا تو شیطان اندر داخل، پہلے ہمارے اندر شیطان کم ہے، شیطان اندر داخل ہو جاتا ہے. اور پھر ایک کو جب جمائی آتی ہے، دیکھنے والوں کو جمائیاں شروع ہو جاتی ہیں. جب جمائی آئے اول تو اسے روکنے کی کوشش کریں، دبائیں. اگر نہیں دب رہی تو ہاتھ لازمی ضرور رکھیں. یہ بہت اداب کے خلاف بھی لگتا ہے. ہاں پوری محفل میں منہ کھول کے ہاں کریں. اس سے کوشش کریں کہ جب جمائی آئے ہاتھ آگے رکھنا ہے، پہلے اسے روکنا ہے پھر ہاتھ آگے رکھنا ہے. بالفضا میں 4-5 لوگ جمائی لے رہے ہیں، میرا کیا حال ہوگا؟ میں پھر یہ کیسے پورا کروں گی؟ کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ جب بے کو جمائی آتی ہے تو دوسروں کو جمائیاں شروع ہو جاتی ہیں. انسان آ جاتا، شیطان جو حاوی ہو جاتا ہے. جمائی شیطان کی طرف سے، چھینک اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. وہ صحت کی علامت ہے، جمائی بیماری کی اور سستی کی علامت ہے. اس لیے کوشش کیا کریں. ایک تو جب وضو کر کے آتے ہیں تو خوب چھینٹے مارا کریں کھول کے. جن کے گھر میں آب زمزم ہے وہ آنکھوں میں ضرور 2 ٹائم زمزم کے قطرے ڈال لیا کریں. انشاءاللہ جمائی بھی غائب ہو جائے گی، آنکھیں بھی روشن ہو جائیں گی، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ مدد کرے گا. آج کے بعد جمائی کوشش کریں اس کلاس میں بھی اور گھر میں بھی کہ کبھی ہا کر کے ساتھ جمائی نہیں لینی، ہاتھ رکھنا ہے، اس کو روکنا ہے. اچھا بات کیا ہو رہی تھی؟ حصوں کی بات ہو رہی تھی. تو وراثت کے اللہ نے حصے مقرر کیے ہیں کہ حصے دینے ہیں سب کو، چاہے جائیداد کم ہے یا زیادہ ہے. اب آگے اللہ تعالیٰ یتیموں کے بارے میں آ گیا تھا، اب حصے مقرر کر دیے اللہ تعالیٰ نے. اگلی آیت میں دیکھنا وراثت کے حصے مقرر کیے گئے ہیں. یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ تعالیٰ تمہیں نہیں محل پیچھے رہ گیا ابھی تھوڑا سا، ہاں جی ٹھہریں، پچھلی آیت رہ گئی ہے. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا، چاہیے کہ لوگ ڈریں اگر وہ اپنے پیچھے کمزور اولاد چھوڑتے ہیں. یہ یتیموں کے معاملے میں اس لیے ڈریں کہ جب اپنی اولاد پیچھے چھوڑ کے جاتے ہیں، خاف علیہم، جیسے ان کا انہیں ڈر ہوتا ہے کہ ہمارے بچوں کے ساتھ کوئی برا سلوک نہ کرے، اچھا سلوک سے پیش ہے، نصیحت کر کے جائیں، دیکھنا میرے بعد ذرا میرے بچوں کا خیال رکھنا. اسی طرح تم یتیموں کا خیال رکھو. فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ، چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہیں. وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا، چاہیے کہ بات کریں درست. ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما، جو یتیموں کا مال ظلم کے ساتھ کھاتے ہیں، انما یاکلون فی بطونہم، وہ اپنے پیٹوں میں آگ بڑھتے ہیں، نارا آگ. وسیصلون سعیرا، ان قریب وہ دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوں گے. استغفر اللہ. یوصیکم اللہ فی اولادکم، وصیت کرتے ہیں تم کو اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد کے بارے میں. للذکر مثل حظ الانثیین، آدمی کے لیے 2 عورتوں کے برابر حصہ ہے. فإن كنا نساء، اگر عورتیں ہیں فوق اثنتین، 2 سے زیادہ، فلہن ثلثا ما ترک، تو ان کو 2/3 ملے گا اس میں سے جو انہوں نے چھوڑا. وإن كانت واحدۃ، اگر ایک ہی ہے، فلہا النصف، اس کو آدھی جائیداد ملے گی. ولأبویہ، اور والدین کے لیے، لکل واحدۃ منہن، ہر ایک کے لیے ان دونوں میں سے، سدس چھٹا حصہ ہے، مما ترک، اس میں سے جو چھوڑ کے گیا. ان کان لہ ولد، اگر اس کی اولاد موجود ہے. یہ سارے اس وقت ہیں جب اولاد موجود ہے. فإن لم یکن لہن ولد، اگر اس کی اولاد نہیں ہے، وورثہ ابواہ، تو وارث ہو گئے اس کے والدین. فلأمہ الثلث، اس کی ماں کو 1/3 ملے گا. یہاں ماں کو زیادہ مل رہا ہے. فإن کان لہ اخوۃ، اور اگر اس کے بہن بھائی بھی ہیں، فلأمہ السدس، پھر اس ماں کا چھٹا حصہ رہے گا. من بعد وصیت، بعد وصیت کی، یوصی بہا او دین، جس کی وصیت کی جاتی ہے قرضے کے بعد. وراثت تقسیم تب ہوگی جب اس کی وصیت اور قرض دونوں تقسیم ہو جائیں گے. اور وصیت وہ ہو جو شرع کے مطابق. اب وصیت کر کے جاتا ہے کہ میرے مال میں سے سارے لوگوں کو کھانا کھلانا، میرا چیلم بھی کرنا، 10واں بھی کرنا، پہلے پھر یہ وصیت صحیح وصیت نہیں. جو صحیح وصیت ہے اس پہ عمل ہوگا. اور وصیت اس لیے بھی کم سے کم کرنے کو کہا، زیادہ سے زیادہ 1/3 کرنی ہے بس. کیونکہ کسی نے کہا میں آدھے مال کی کر دوں، کہا کیا تو اپنے وارثوں کو کنگال چھوڑ کے جانا چاہتا ہے؟ اب جو تو نے مال چھوڑ کے جانا ہے، اس کے جو تو وصیت کر رہے ہے، تیرا اس پہ اب کیا حق ہے؟ وہ تو وارثوں کا مال ہے نا. تو تم وارثوں کو کنگال چھوڑ کے بس اتنی وصیت کرو، زیادہ سے زیادہ مال کی 30، یعنی 100 میں سے 33 روپے کی، اس سے زیادہ وصیت نہیں کی جا سکتی. اور وصیت اگر غلط ہے تو اس پر عمل نہیں کیا جائے گا. اور دین کہ وصیت کے بعد اور قرضے کے بعد، آباؤکم و ابناؤکم، تمہارے باء اجداد اور تمہارے بیٹے.
ला तदरूना, तुम नहीं जानते अय्युम अक़रबु लकुम नफ़ा, के नफ़ा के एतबार से तुम्हारे कौन ज़्यादा करीब है। यानी तुम सोचते हो कि बेटों से नफ़ा आएगा, तुम्हें नहीं कुछ भी पता, ये अल्लाह को पता है। अल्लाह ने तकसीम रख दी है कि औरतों का भी हिस्सा रखा है, मर्दों का भी हिस्सा रखा है। मैं हैरान हूँ, जब बेटियों को जायदाद देते हुए उन्हें दिल को क्या होता है कि जायदाद दूसरे घर चली गई और बेटी तुम्हारी चली गई दूसरे घर, तो तुम्हें माल से, अपने माल से बेटी की निस्बत ज़्यादा प्यार है ना। फिर बेटी तो तुमने दे दी अगले घर, माल देते हो तो कहते ले अगले घर माल चला जाएगा। तब नहीं सोचा कि बेटी की औलाद भी अगले घर में है, बेटी भी अगले घर में है, तो ये माल तो सारी चीज़ें आनी जानी चीज़ें, सब चीज़ें फ़ानी हैं। यानी इंसान सोचे बगैर जब अपनी अक्ल के मुताबिक दीन बनाओगे ना तो कभी भी सही नहीं होगा। अल्लाह ने साफ़ कह दिया तुम नहीं जानते कि कौन ज़्यादा करीब है तुम्हारे नफ़ा के एतबार से। फ़रीज़तम मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ से मुकर्रर किया गया है। इन्नल्लाह कान अलीमन हकीमा, बेशक अल्लाह ताला जानने वाला हिकमत वाला है। वलाकुम निस्फ़ु मा तरक, अब वो थे बहन भाई की औलाद के से, अब मियाँ बीवी के से। वलाकुम निस्फ़ु मा तरक अज़वाजुकुम, मर्दों को निस्फ़ मिलेगा जो बीवियों ने छोड़ा। इन लम यकुन लहुन्ना वलदुन, अगर उनकी औलाद नहीं है। फ़ैन काना वलदुन, अगर उनकी औलाद है। फ़लकुम रुबू, तो तुम्हारे लिए चौथा हिस्सा होगा। मिम्मा तरकना मिन बादि वसीयतिन, बाद उसके जो उन्होंने छोड़ा वसीयत अदा करने के बाद। यूसीना बिहा, जिसकी वसीयत कर जाती हैं, उदैन या कर्ज़े के बाद। वलहन रुबू, और औरतों के लिए चौथा हिस्सा है। मिम्मा तरकतुम, जो तुमने छोड़ा। इन लम यकुल लकुम वलदुन, अगर तुम्हारी औलाद नहीं है। फ़ैन काना लकुम वलदुन, अगर तुम्हारी औलाद है। फ़लहुन सुमन, उनको आठवां हिस्सा मिलेगा। मिम्मा तरकतुम मिन बादि वसीयतिन, बाद उसके जो तुमने छोड़ा और वसीयत के बाद। तू सूना बिहा, जिसकी तो वसीयत कर जाते हो, दैन या कर्ज़े के बाद। अगर मर्द ने हक़ में अदा नहीं किया तो वो भी कर्ज़ में है, वो कर्ज़ पहले अदा किया जाएगा, क्योंकि कर्ज़ माफ़ नहीं होता। मैं इनकान और रजुल यूरसु कलालतुन, अगर एक आदमी जिसकी मिरास तकसीम हो रही है वो कलाला है। कलाला उसे कहते हैं जिसकी औलाद और वालिदैन ना हो। वह इमरातुन, या औरत, यानी औरत कलाला जाती है या मर्द। वला उखुन उख्तुन, उसकी एक भाई और बहन है। फलिकुल्ली वाहिद मिनहुमा सुदुस, तो हर एक के लिए छठा हिस्सा होगा। फ़ैनकान अक्सर मिन ज़ालिक, अगर वो इससे ज़्यादा हैं। फ़म शुरका फ़ी सुलुसी, वो एक तिहाई में बराबर के शरीक होंगे। मिन बादी वसीयतिन, वसीयत के बाद। यूसा बिहा, उदैन, जिसकी वसीयत की जाती है या कर्ज़े के बाद। गैर मुज़ार, बग़ैर नुकसान वाली। वसीयत जो है नुकसान वाली नहीं होनी चाहिए। अगर किसी के सारे माल बहुत अच्छे हैं, वसीयत वो नुकसान वाली कर गया तो उसके सारे माल ज़ाया हो जाएंगे। वसीयत मिनल्लाह, वसीयत तो अल्लाह ने मुकर्रर की है। वल्लाहु अलीमुन हलीम, और अल्लाह ताला जानने वाला बुर्दबार है। तिलका हदूदुल्लाह, ये अल्लाह ताला की हदें हैं। वमन युतिल्लाह व रसूलहु, जो अताअत करे अल्लाह उसके रसूल की। युदखिलहुल जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार, वो दाखिल करेगा उसको ऐसे बागात में चलती होंगी जिसके नीचे से नहरें। खालिदीन फ़ीहा, वो उसमें हमेशा रहने वाले हैं। वज़ालिकल फ़ौज़ुल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। वमन यासिल्लाह व रसूलहु, जो नाफरमानी करेगा अल्लाह और उसके रसूल की। व यतअद्दा हदूदहु, उसकी हदों से तजावुज़ करेगा। युदखिलुन नार, अल्लाह ताला उसको आग में दाखिल करेगा। खालिदन फ़ीहा, वो उसमें हमेशा रहने वाला है। वलहु अज़ाबु महीन, और उसको अज़ाब होगा रुसवा करने वाला। वल्लाती यातीनल फ़ाहिशा, वो जो औरतें आएँ बेहयाई के साथ। मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से। फस्ताशिदु अलैहिन्ना अर्बअतम मिनकुम, गवाह मुकर्रर कर लो चार अपने में से। फ़इन शहीदु, पस अगर वो गवाही दे दें। फ़मसिकुहुन्ना, तो उन्हें रोक लो। फ़िल बयूती, घरों में। हत्ता यतवफ़ाहुन्ना, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उन्हें वफ़ात दे दे, मौत से। ओ या जल्लल्लाहु लहुन्ना सबीला, या अल्लाह ताला उनके लिए कोई और रास्ता निकाल दे। यानी जो बेहयाई के साथ, यानी बदकारी के साथ आते हैं तो चार गवाह मुकर्रर करने हैं। अगर चार लोग गवाही दे देते हैं फिर उन्हें घरों में, पहले भी सज़ा नहीं मुकर्रर हुई थी ना इस बात की, वो सज़ा बाद में है, तो इन्हें घरों में बंद कर लो यहाँ तक उन्हें मौत आ जाए, या फिर अल्लाह ताला कोई और रास्ता निकाल दे, यानी कोई और हुक्म आ जाए। वल्लज़ानी यातियानी है मिनकुम फ़ाज़ूहुमा, और वो दो मर्द जो आएँ इसके साथ तुम में से, तो उन्हें तकलीफ़ दो। फ़इन ताबा, अगर वो दोनों तौबा कर लें, वासला और इस्लाह कर लें। फ़ारिज़ अनहुमा, तो उनसे एराज़ करो। यानी अगर दो मर्द आपस में बुराई करते हैं तो उनके बारे में। इन्नल्लाह कान तव्वाब रहीमा, बेशक अल्लाह ताला तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। इन्नमा तौबतु लिल्लाहि लिल्लज़ीना, बेशक तौबा अल्लाह के ज़िम्मे उन लोगों के लिए है। यामलूना सुआ, जो करते हैं बुरे काम, बेजहालत, ना जानते हुए। सुम्मा यतूबूना मिन करीब, फिर जल्द ही तौबा कर लेते हैं। फ़उलाइका यतूबुल्लाहु अलैहि, ऐसे लोगों की अल्लाह ताला तौबा कबूल करेगा। लेकिन ये ऐसा तरीका नहीं बना लेना कि अच्छा कोई बात बुराई करके मैं जल्दी ही तौबा कर लेता हूँ। नहीं, अनजाने में किया, बेजहालतिन, यानी एक तो यह है कि बुरा अमल हुआ जहालत से, फिर जल्दी ही तौबा कर ली। दोनों शराइत जहन में रखनी है।
تو اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا، یعنی اللہ کو پتہ ہے کہ آپ نے نہ جانتے ہوئے کیا تھا، جانتے ہوئے لوگوں کا آپ کہتے ہیں مجھے علم نہیں تھا لیکن آپ کو علم تھا، تو اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے توبہ قبول کرنی ہے نا، اللہ تعالیٰ اسی کی کرے گا جس نے نہ جانتے ہوئے برائی کی تھی۔ وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ، ان لوگوں کے لیے توبہ نہیں ہے، یعملون السیئات، جو برے عمل کرتے ہیں، حتیٰ اذا حضر احدهم الموت، حتیٰ کہ جب ان میں سے کسی کو موت آنے لگتی ہے، قالت، وہ کہتے ہیں انی تبت الآن، میں نے اب توبہ کر لی۔ وَلَلَّذِينَ، نہ ان لوگوں کے لیے ہے یموتون، جو مر جاتے ہیں، ہم کفار اور کافر ہی ہوتے ہیں، اولئک، ایسے لوگ، اعتدنا لهم عذابا الیما، ہم نے تیار کیا ان کے لیے عذاب دردناک۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا، نہیں جائز تمہارے لیے کہ تم عورتوں کے زبردستی وارث بن جاؤ۔ اب زمانہ جہالت میں یہ بھی ہوتا تھا کہ کسی کا خاوند فوت ہو گیا، جس کا جی چاہے اس پہ آ کے چادر ڈال کے کہا اب یہ میری ہے، زبردستی مالک بن جائے، چاہے بھائی بن جائے، چاہے دیور بن جائے، کوئی بھی بن جائے، غیر آ کے دور سے کوئی بن جائے، زبردستی وارث بن جاتے کہ اب ہماری ہے۔ زیادہ تر اس لیے ہوتا تھا کہ ہمارے گھر کی عورتیں ہمارے پاس رہیں، ہماری جائیداد کہیں نہ جائے، دولت کی لالچ میں ساری خرابیاں پیدا ہوئی ہیں۔ لا تعذلوہن، انہیں نہ روکنا، لتذہبوا، کہ تاکہ تم لو بعض وہ حصہ ما آتیتموہن، جو ہم نے دے چکے ہو، الا یاتین بفاحشۃ مبینہ، سوائے اس کے کھلی بے حیائی کے ساتھ ہیں۔ ہاں اگر وہ بدکاری کرتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، تم انہیں کر دو جو بھی کرنا ہے۔ وعاشروہن بالمعروف، ان کے ساتھ اچھے طریقے سے رہو۔ فإن کرہتموہن، اگر وہ تمہیں ناپسند ہیں، فعسیٰ، امید ہے، ان تکرہوا شیئا، کہ تم ناپسند کرو کسی چیز کو، ویجعل اللہ فیہ خیرا کثیرا، اللہ نے اس میں بہت سی بھلائی رکھ دی۔ اب بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے نا کہ ناپسند کی شادی ہو گئی ہے، یعنی والدین نے شادی کر دی اور بچے کو پسند نہیں ہے۔ اب یہاں بھی یعنی اللہ تعالیٰ نے رشتہ یہی مضبوط کیا کہ یہ ٹوٹے نہ رشتہ۔ اللہ نے یہ بھی کہا کہ ہو سکتا ہے تم انہیں ناپسند کرو، یہ اخلاقی طور پہ بھی ہو سکتا ہے، صورت کے لحاظ سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ہو سکتا ہے اللہ اسی میں سے تمہارے لیے خیر پیدا کر دے، یعنی تمہیں اولاد اللہ تعالیٰ نیک عطا فرما دے، اس نیت کے ساتھ کہ تم اچھا سلوک کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کا تمہیں صلہ ضرور دے گا۔ وَإِنْ أَرَدتُّمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ، اگر تم بیوی کو بیوی سے بدلنا چاہو، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور تم انہیں ڈھیروں دے چکے ہو، یعنی تم دوسری شادی کرنا چاہتے ہو، بیوی بدلنا چاہتے ہو، اور پہلی بیوی کو ڈھیروں دے چکے ہو، وَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، اس میں سے کچھ لینا نہیں ہے۔ آتاخذون بہتانا و اسما مبینا، کیا تم لوگے بہتان باندھ کر گناہ واضح کے ساتھ، یعنی بہتان سے کیا مراد ہے کہ بے حیائی کے ساتھ ہیں تو ان کے حقوق بھی ختم ہو جاتے ہیں نا، تو کہا کیا تم بہتان لگاؤ گے پھر مال لینے کے لیے کہ ناؤذ باللہ اس نے بدکاری کی ہے، یا کوئی بہت کھلا گناہ کرو گے، بہتان ہے ہی کھلا گناہ۔ وکیف تاخذونہا، تم کیسے لوگے اس کو، وقد افضى بعضکم الی بعض، تم تو نکاح کے ذریعے آپس میں ایک دوسرے کے سپرد کر چکے ہو۔ وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا، تم سے پکا وعدہ لے چکی ہیں، تمہارے نکاح میں آ چکی ہیں، تمہارے قلعے میں بند ہو چکی ہیں، اب تمہیں کیوں نہیں خیال آتا کہ جتنی دیر وہ رہی ہیں اگر تم نے انہیں دیا ہے تو تم نے ان کا حق دیا، ان پہ کوئی احسان نہیں کیا، اب تم ان میں سے کچھ نہ لینا۔ ولا تنکحوا، اب آگے حرام رشتے بتائے جا رہے ہیں، اسے کہتے ہیں محرمات نکاح۔ ولا تنکحوا، نہ تم نکاح کرو، ما نکاح آباؤکم، جس سے نکاح کیا تمہارے آباء و اجداد من النساء، عورتوں میں سے، الا ما قد سلف، مگر جو پہلے ہو چکا، انہ کان فاحشۃ و مقتا، بے شک وہ بے حیائی کی بات ہے، و مقتا، و ناراضگی کی بات ہے، وساء سبیلا، اور برا راستہ ہے۔ حرمت علیکم امہاتکم، یعنی پہلے ہو گیا نا کہ جن سے تمہارے باپ دادا، یعنی باپ دادا نانا جنہوں نے نکاح کیا ان سے تم نے نکاح نہیں کرنا۔ حرام کی گئی تم پر تمہاری مائیں، و بناتکم، تمہاری بیٹیاں، و خواتکم، تمہاری بہنیں، و ماتکم، تمہاری پھوپھیاں، و خالاتکم، تمہاری خالائیں، و بنات الاخی، تمہارے بھائی کی بیٹیاں یعنی بھتیجیاں، و بنات الاختی، اور بہن کی بیٹیاں یعنی بھانجیاں، و امہاتکم اللاتی ارضعنکم، اور تمہاری وہ مائیں جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا، و اخواتکم من الرضاع، اور تمہاری رضائی مائیں۔ یعنی دیکھو اللہ نے کیسے ایک ایک رشتے کا ذکر کر کے بتا دیا کہ یہ رشتے تم پہ، تاکہ کوئی شبہ رہی نہ کہ کیا کیا کرنا ہے۔ اگر کہہ دیتے کہ یعنی ماں کی بہنیں اور باپ کی بہنیں، پھر بھی رہتا پتہ نہیں کیا پھپھیاں، مطلب جو رشتے ہم پکارتے ہیں نا ان کو سارا بلا کے کہہ دے کہ یہ رشتے تم پہ حرام ہیں، اور جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا، اور پھر تمہاری رضائی بہنیں، یہاں تک بات ختم کر دی۔ حدیث نے بتایا کہ رضاعت میں وہی رشتے حرام ہیں جو نسب سے حرام ہوتے ہیں، یعنی یہ خالہ پھپھیاں، یہ سب جو اوپر رشتے بتائے ہیں نا، یہ سب رضاعت کے سے حرام ہو جاتے ہیں۔ جن کا دودھ پیا ہے، جن ماؤں کا، اس کے لحاظ سے جو آگے رشتے حرام، اس میں حرام ہے نسب میں، حدیث نے بتا دیا، واضح کر دیا کہ یحرم من الرضاعت ما یحرم من النسب، رضاعت سے وہ رشتے حرام ہو جاتے ہیں جو نسب سے حرام ہے۔ وامہات نسائکم،
اور تمہاری ساسیں، تمہاری عورتوں کی مائیں، وَرِبَائِكُمُ اللَّاتِي فِي حُجُورِكُمْ، اور تمہاری وہ لے پالک بیٹیاں جو تمہاری گودوں میں ہیں، مِن نِسَائِكُمْ، تمہاری عورتوں سے، اللَّاتِي دَخَلْتُم بِهِنَّ، جن سے تم نے رشتہ زوجیت قائم کر لیا، جن سے تم مل چکے ہو، یعنی تم نے کسی سے نکاح کیا، وہ پہلی یعنی اس بچوں والی تھی، اگر تو لا کے تم نے اسے ایز اے بیوی اب بھی نہیں رکھا، اس کے ساتھ تعلقات قائم نہیں ہوئے تمہارے زوجیت کے، پھر ان بیٹیوں سے نکاح ہو سکتا ہے، اس کی بیٹی سے، اگر ایز اے بیوی اس کے ساتھ آپ نے اس کے ساتھ رہ لیا، پھر ان سے بھی نکاح نہیں ہو سکتا، لے پالک بیٹیاں بھی تم پر حرام ہو جائیں گی۔ فَإِن تَكُونُوا دَخَلْتُم بِهِنَّ، اگر تم نے ان سے تعلقات قائم نہیں کیے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، پھر تم پر کوئی گناہ نہیں، یعنی پھر تم ان بیٹیوں سے نکاح کر سکتے ہو۔ وَحَلَائِلُ أَبْنَائِكُمُ الَّذِينَ مِنْ أَصْلَابِكُمْ، اور تمہارے بیٹوں کی بیویاں جو تمہاری صلب سے ہیں، لے پالک بیٹوں کی بیویاں حرام نہیں ہیں، جب وہ طلاق دیتے ہیں انہیں تو وہ حرام نہیں ہیں، تمہارے لے پالک بیٹے کی بیویاں تم پر حرام ہیں، خدا نہ سا بیٹا فوت ہو یا کچھ، تب بھی مطلب کسی صورت میں بھی یہ بہویں تم پہ حلال نہیں ہیں۔ من تجمع بین الاختین، یہ کہ تم جمع کرو دو بہنوں کو، الا ما کا سلف، مگر جو پہلے ہو چکا، ان اللہ کان غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے۔ اب دو بہنوں کی تشریح بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دی کہ ان دو عورتوں کو نکاح میں نہیں لا سکتے، ذرا دھیان سے سن لینا، ان دو عورتوں کو نکاح میں نہیں لا سکتے جن میں سے اگر ایک لڑکا ہو اور ایک لڑکی، ان کا نکاح آپس میں حرام ہو۔ اس سے کیا سمجھ آئی؟ خالہ اور بھانجی اکٹھی نہیں کر سکتے، پھپھی اور بھتیجی اکٹھا نہیں کر سکتے، اگر ان میں سے ایک لڑکا ہو تو ان کا آپس میں نکاح نہیں ہو سکے گا نا، چچا بھتیجیاں نکاح نہیں ہو سکے گا، ماموں بھانجیاں نکاح نہیں ہو سکے گا، اسی طرح خالہ بھانجی اور پھپھی بھتیجی کو ایک نکاح میں اکٹھا نہیں کیا جا سکتا۔ سمجھ آئی ہے بات کی یا نہیں؟ اس طرح دو بہنوں کی تشریح آگے کر دی ہے نا۔ ہاں اگر خدا نہ سے ایک بہن فوت ہو گئی، پھر اس کی بہن سے نکاح ہو سکتا ہے، پھپھی فوت ہو گئی بھتیجی سے ہو سکتا ہے، خالہ فوت ہو گئی بھانجی سے ہو سکتا ہے، یا بھانجی نکاح میں تھی وہ فوت ہو گئی اس کی خالہ سے ہو سکتا ہے، لیکن جب تک وہ اس طرح اکٹھا انہیں ایک وقت میں نہیں کر سکتے۔ والمحصنات من النساء، اور شادی شدہ عورتیں، الا ما ملکت ایمانکم، مگر جس کے مالک ہو گئے تمہارے دائیں ہاتھ، یعنی یہ شوہر والی ہیں جن کے شوہر ہیں اور وہ آپ ان کے مطلب بیویوں سے نکاح نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ طلاق یافتہ نہ ہو یا بیوہ ہوگی، الگ بات ہے۔ ہاں جن کے جو تمہارے اس میں آ گئی مال غنیمت میں، لونڈیاں بن کے آ گئی ہیں، اگرچہ وہ خاوند والیاں بھی ہیں، اب وہ مال غنیمت میں آگے تمہارے حصے میں اگر آ گئی ہیں نا، دے دی ہیں انہوں نے، تو پھر وہ تمہارے لیے حلال ہیں، اگرچہ ان کے شوہر وہاں موجود ہوں، وہ تمہارے لیے حلال ہیں۔ کتاب اللہ علیکم، اللہ نے لکھ دیا تم پر، وَأُحِلَّ لَكُم مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ، اس کے علاوہ سب تمہارے لیے حلال ہیں، ان تبتغوا بِأَمْوَالِكُمْ، کہ تم نے مالوں کے ذریعے تلاش کرو، حق مہر کے ذریعے، محسنین غیر مسافین، نکاح میں لانے کے لیے وقتی طور پر نہیں، مسافین سے مراد ہے بدکاری کے لیے نہیں، وہ بدکاری کرنا یا وقتی طور پہ نکاح اس نیت سے کرنا کہ بعد میں چھوڑنا، وہ برابر ہے، زنا اور بدکاری برابری ہو جائے گی۔ اگر نکاح بدکاری کے نیت سے کیا گیا تو پھر وہ بھی حرام ہے۔ فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ، جو تم نے ان کی عصمت سے فائدہ اٹھایا، یعنی انہیں اپنی عزت تمہارے سپرد کر دی، فَآتُوهُنَّ، پس دے دو ان کو، اجورہن، ان کے حق مہر فریضہ مقرر کیے ہوئے، وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تم پر کوئی گناہ نہیں، فِيمَا تَرَاضَيْتُم بِهِ مِن بَعْدِ الْفَرِيضَہ، جو تم آپس میں راضی ہو جب مقرر کرنے کے بعد، پیچھے بھی آپ نے پڑھا نا کہ وہ خوش دلی سے خود معاف کر دیں، پھر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ ان اللہ کان علیما حکیما، بے شک اللہ تعالیٰ جاننے والا حکمت والا ہے۔ ومن لم یستطع منکم طولا، اور جو کوئی تم میں سے طاقت نہیں رکھتا، ان ینکح المحصنات المؤمنات، کہ وہ نکاح کرے پاک دامن مومن عورتوں سے، فمما ملکت ایمانکم، تو جس کے مالک ہوئے تمہارے دائیں ہاتھ، من فتیاتکم المؤمنات، تمہاری مومن لونڈیوں میں سے، واللہ عالم بایمانکم، اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے تمہارے ایمان کو، بعضکم من بعض، تم ایک دوسرے سے ہو، فانکحوہن، ان سے نکاح کر لو، یعنی لونڈیاں کوئی بحثیت انسان کم تر نہیں ہے، اگر وہ ایمان والی ہیں تو پیچھے آپ نے پڑھا کہ لونڈی ایمان والی ذات مشرک عورت سے بہتر ہے، کیونکہ وہ اللہ تم جو ہیں ایمان والی ہیں جنت کی طرف لے کے جاتی ہیں، اور مشرک جو ہے وہ دوزخ کی طرف لے کے جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو زیادہ جانتا ہے، تم ایک دوسرے سے فانکحوہن، ان سے نکاح کر لو، باذن اہلہن، ان کے مالکوں کی اجازت سے، یعنی کسی کی لونڈی ہے آپ اس سے نکاح کرنا چاہتے ہو تو مالک کی اجازت بڑی ضروری ہے، اگر مالک اجازت نہ دے تو کہا تم اپنی بیویوں کو، بعض ہوتی ہیں نا کہ ان سے لوگ استغفر اللہ پیسے دے کے بدکاری کرنا چاہتے ہیں، اور یا مالک خود کروانا چاہتا ہے، تو کہا اگر وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہیں تو لا تکری فتیاتکم البغاء، اپنی لونڈی کو بدکاری پہ نہ آمادہ کرنا، مجبور نہ کرنا، یعنی
वातूना जुरना बिलमारूफ, उनके हक़ में दस्तूर के साथ दे दो। मुहसनातिन, निकाह में आने वालियाँ हों, गैर मुसाफ़िहातिन, बदकारी करने वालियाँ ना हों, वला मुत्तख़िज़ात यख़दान, ना छुपी आशनाइयाँ करने वाली हों। अब इससे पता चलता है कि निकाह वली के बगैर इसलिए नहीं होता, जो वली के बगैर निकाह होता है ना वो अमूमन छुपी आशनाइयों का होता है। इस पे फिर अगर अपनी सगी बेटी भी हो ना तो बाप फिर वली बनने से कतराता है, कहता है जाओ चली जाओ। फिर वो निकाह में शामिल, कहता है ठीक है तुमने करना है जाओ निकल जाओ घर से, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो वली के बगैर, हदीस के अल्फाज हैं कि वली के बगैर निकाह नहीं सिवाय बेवा औरत के। बेवा औरत का बगैर वली के निकाह हो सकता है क्योंकि वो शादीशुदा है, वो देख चुकी है इसको, इसलिए उसका वली के बगैर हो सकता है। लेकिन जो कंवारी है उसका वली के बगैर निकाह नहीं हो सकता। फ़ायज़ा सिन्ना, जब वो निकाह में आ जाएँ, फ़ैनातैन बेफ़ाहिशतिन, अगर वो बेहयाई करती हैं, फ़अलैहिन्ना निस्फ़ु मा अलल मुहसनाति मिनल अज़ाब, उन पर सज़ा आधी होगी जो आज़ाद पाक दामन औरतों पर है, क्योंकि लौंडियों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं होता ना, इतना पाक दामन औरतों का तहफ़्फ़ुज़ है। ज़ालिका लिमन खशियल अनत मिनकुम, लौंडियों से निकाह की जात उसके लिए है जो तुम में से तकलीफ़ में पड़ने से डरे कि खुदा न सा वो ज़ना का मुर्तकिब हो जाएगा, फिर वो लौंडियों से निकाह कर ले। वैसे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिसको अपनी शहवत कंट्रोल नहीं है और वो निकाह की ताकत नहीं रखता, उसे चाहे वो रोज़े रखे उसकी शहवत पे कंट्रोल हो जाएगा। वन तस्बिरु खैरुल लकुम, ये कि तुम सब्र करते रहो, यानी मुराद ये कि रोज़े रख लो तो तुम्हारे लिए बेहतर है। वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह ताला बख्शने और रहम करने वाला है। युरीदुल्लाह, चाहता है अल्लाह ताला लियुबय्यिन लकुम, के खोल कर बयान कर दे तुम्हारे लिए, और यहदिकुम, और दिखाए तुमको सननल लज़ीना, तरीके उन लोगों के मिन क़ब्लिकुम जो तुमसे पहले थे, व यतूब अलैकुम, और तौबा कबूल करे तुम्हारी। वल्लाहु अलीमुन हकीम, अल्लाह ताला जानने वाला हिकमत वाला है। वल्लाहु युरीदु, और अल्लाह ताला चाहता है यतूब अलैकुम, अगर तौबा कबूल करे तुम्हारी। व युरीदुल्लज़ीना यत्तबिऊना शहवात, और चाहते हैं वो लोग जो ख्वाहिशात के पीछे लगे हुए हैं, अन तमीलू मैलन अज़ीमा, कि तुम झुक जाओ एक तरफ झुक जाना। युरीदुल्लाहु, चाहता है अल्लाह ताला युख़फ़िफ़ अन्कुम, के वो तुमसे हल्का करे। खुलिक़ल इंसान ज़ईफ़, और इंसान कमज़ोर पैदा किया गया है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ लोगो ईमान वालो, ला ताकुलू अम्वालकुम, ना तुम खाओ अपने माल बैनकुम आपस में, बिल बातिल, बातिल तरीके से, इल्ला अन तकूना तिजारतन, सिवाय इसके कि तिजारत हो, अंतराज़ी मिनकुम, आपस की रज़ामंदी से। वला तक़्तुलू अनफुसकुम, अपनों को कत्ल ना करो, इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, बेशक अल्लाह ताला तुम पर रहम करने वाला है। यानी अपने माल बातिल तरीके से ना खाओ। पीछे भी आपने पढ़ा था, फिर तुम मेरे हाकिमों तक भी ले जाते हो ताकि अपने हक़ में गलत फ़ैसले करा लो और लोगों का माल गलत तरीके से खा लो, तो ऐसा ना करो। हाँ, तिजारत आपस की रज़ामंदी से आपने तिजारत की है मिल के इकट्ठे, तो फिर आप उसमें से इकट्ठे मिल के खा पी लो। और अपनों को कत्ल ना करो, यानी किसी का नाजायज़ माल खाना ऐसा है कि किसी को कत्ल करना। बेशक अल्लाह ताला तुम पर रहम करने वाला है। आपको पता है हज्जतुल विदा के मौके पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया था कि तुम्हें पता है कि आज कौन सी जगह है, कौन सा महीना है, कौन सा दिन है। सहाबा किराम हैरान हो गए कि शायद कोई नया हुक्म आ गया ना, तो उन्होंने कहा वल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। हम तो फ़ौरन कोई बात पता चलती है ना, किसी सुनी सुनाई बात आगे कर देते हैं बगैर तहकीक के। सहाबा किराम इतना डरते थे, हालांकि उन्हें पता था अरफा का दिन है, ज़िल हज का महीना है, अरफात का मैदान है। नबी सल्लल्लाहु पूछ रहे हैं पता है ये कौन सी जगह, कौन सा महीना, कौन सा दिन है? का वल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह उसका रसूल ज़्यादा जानते हैं। फिर आपने जब कहा कि ये महीना नहीं है ज़िल हज का, हाँ है, मैदान अरफात का नहीं है, दिन उसका हज का दिन नहीं है, मक्का शहर नहीं है। कहा जिस तरह ये तुम्हारे लिए काबिल एहतराम है ना, इससे ज़्यादा एक मोमिन के लिए जान माल और इज़्ज़त काबिल एहतराम है। आप सोचें हज के बाद इंसान गुनाहों से कितना पाक साफ़ हो जाए, जैसे आज ही माँ ने जन्म दिया, उससे भी ज़्यादा काबिल एहतराम है। तो जो किसी की जान माल इज़्ज़त की हिफाजत करेगा, अल्लाह ताला उसको कितना बड़ा अजर देगा, ये गौर करने की बात है। मैं यफ़ल ज़ालिका, और जो कोई ऐसा करेगा उद्वानन ज़्यादती से, व जुल्मन, और जुल्म से। उद्वानन दुश्मनी भी कहते हैं और ज़्यादती भी, ये दुश्मनी और जुल्म से ऐसा करेगा। फसौफ़ा नुस्लीही नारा, अनकरीब हम उसे आग में दाखिल करेंगे। वकाना ज़ालिका अल्लाह यसीरा, ये अल्लाह ताला पर आसान है। इन तजतनिबु कबाइरा, अगर तुम बचते रहो बड़े गुनाहों से, मा तुनहौना हो, जिसे तुम मना किए गए हो, नुकफ़िर अन्कुम सय्यातिकुम, हम दूर कर देंगे तुमसे तुम्हारी बुराइयाँ, व नुदखिलकुम मुदखलन करीमा, और हम दाखिल करेंगे तुमको इज़्ज़त वाली जगह पर। अल्लाह तमन्नो, ना तुम तमन्ना करो, मा फ़ज़्ज़लल्लाहु, जो फजीलत दी अल्लाह ताला ने भी, जिसके साथ बाज़ुकुम अला बाज़, तुम एक दूसरे से हो। लिर्रिजाली नसीबुन, आदमियों के लिए हिस्सा है, मिम्मा उसमें से,
मक्तसबू जो उन्होंने किया, वलिन्निसाए नसीबन और औरतों के लिए हिस्सा है मिन मक्तसबना उसमें से जो उन्होंने किया। वसअलुल्लाह मांगते रहो अल्लाह ताला का मिन फजल उसका फ़ज़ल, इन्नल्लाह काना बिकुल्लि शैइन अलीमा बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ को जानने वाला है। यानी जो मर्द करेंगे उनको उसका मिलेगा, उसके मुताबिक दर्जा मिलेगा अल्लाह के पास, और जो औरतें करेंगी उन्हें उनके मुताबिक मिलेगा। तुम अल्लाह का फ़ज़ल मांगते रहो। यहाँ ये बताया गया कि तुम जो अल्लाह ताला ने किसी को किसी वजह से फजीलत दी है ना, उसकी तमन्ना ना करो। अक्सर औरतों का कहते सुना गया है ना, लड़कियां जवान, ये भाई कितने ऐश में, अल्लाह ताला हमें भी लड़का ही बना देता है। जो अल्लाह ने बनाया उस पर राज़ी रहो, किसी की तमन्ना ना करो कि ऐसा क्यों हुआ। अल्लाह ने तुमको बाज़ को बाज़ फजीलत जो दी है ये अल्लाह को पता है आदमियों को, लेकिन आखिरत में आदमी और औरतों को बराबर का मिलेगा। और अगर जहाँ ये जो मुकाबले जब करती हैं ना औरतें, वो ये नहीं सोचती हैं कि ठीक है दुनिया में अगर अल्लाह ने मर्दों को एक दर्जा दिया है, वो दर्जा उनकी ज़िम्मेदारी की वजह से दिया है। जो हाकिम बनाएंगे हैं मुल्क के, वो क्या है, खुद मुख्तार हैं। सैयदुल कौम खादिमुहुम, कौम का सरदार उनका खादिम होता है। घर का सरदार घर का खादिम है, और औरत तो मलका है, औरत तो मलका है घर की। वो क्यों अपने मुकाम को, माँ है तो उसके 3 दर्जे ज़्यादा हैं, बहन है तो जिसने अगर कोई बहन खुदा ना हालात से ख़राब हुई, भाई ने उसको सही तरह किया तो उसके लिए जन्नत के सिवा कोई है ही नहीं दर्जा। जिसको 2 बेटियों की जिम्मेदारी दी गई, सही परवरिश करके उसकी शादी कर दी तो जहन्नुम से आर होंगी। लड़कों की कई खुशखबरियाँ कहाँ सुनी हैं ऐसी जो लड़कियों के लिए सुनी हैं। और बेटी अल्लाह की रहमत है और बेटा अल्लाह की नेमत है। नेमत का हिसाब देना होगा, रहमत का हिसाब नहीं देना पड़ता। ये नहीं हम सोचते। और फिर पूरे कुरान में अन्निसा सूरत आई, रिजाल को यहाँ बयान किया कि रिजाल कव्वामून अलन्निसा, कि ये सूरत अन्निसा जो है ना, इसके निगरान मर्द हैं जो इसमें बताया जा रहा है, उनकी हिफाजत करें। वरासत बताई गई है, जो जो बताया गया है औरतों के ज़बरदस्ती वारिस ना बन जाए, सारा मर्दों को बताए गए हकूक़ औरतों के। मैं और आप तो फ़ख्र करें अपनी औरत होने पे, लेकिन अक्सर मैंने देखा है गिले रहते हैं बीवियों को भी खामद होता। तो बेटी को इतना पीसा जाता है घरों में, कईयों में इतना, यही ना। और जो बेचारी रोती है और यही कहना है अल्लाह, और फिर अल्लाह ने मना कर दिया ना, नहीं ना कहना। फिर ये कहेंगे तो अल्लाह के हुक्म का इनकार कर रहे हैं। फिर हम तो वादा जो कर रहे होते हैं उन्होंने तो वो पढ़ा होता है, तो वो अल्लाह पूछे नहीं ना पढ़ा, यही तो मसला है। अब आप सोचें यहाँ जितने लोग बैठे हैं, पूछे किनको तर्जमा आता है कुरान पाक का, किनको पता क्या क्या काम है, नहीं पता ना। बहूओं के साथ में अगर ज़्यादती होती है तो लाइल्मी की बिना पे होती है। अब वो तो आपके घर की बन गई हैं। अब घर तो आपको उन्होंने चलाने, आपकी अपनी बेटी की तरबियत ऐसे करें अगला घर चाके से इतना चलाएं, अपने खावंद की फरमा बरदार होके रहें। बेहतरीन औरत कौन है? जब मर्द उसे देखे उसे खुश करे। वो जमादानी ना बनी हो जब मर्द घर में आए, सारे काम करके करे, लेकिन उसके आने पे मेकअप करके खुश बाश बैठे। हाँ अगर घर में देवर वगैरह है तो ज़रा एहतियात करें, लेकिन खुश बाश तो मिल सकती है ना। आते ही रोना, मैं सुबह दी मर खप गई, वो कहता जा फिर मैं बाहर खुश हो के तुम्हारी खपियाँ जा जितने मर्जी मैंने आराम करा दे, जा तू भी जा तो मैंने भी आराम करा दे, फिर क्या फ़ायदा। बेहतरीन औरत वो है जब मर्द उसे देखे उसे खुश करे और जब उसे हुक्म दे उसका कहना माने। मैं तेरे बच्चियां भी पीछे लगी रहा, तेरा भी कहना मानती रहा, एयर होस्टेस बन के मैं सबका कहना मानूंगी, हर वक्त एक कदम पे खड़ी रहूंगी, चाहिए कुछ चाहिए कुछ चाहिए। और खावंद मांग रहे तो मैं थकी हुई, मैं कैसे करूँ। खावंद के लिए वो थक जाती हैं, बाहर के लिए वो खुश हैं। ये शैतान है, ये शैतान है। हम गौर करें अपनी हरकतों पे। सुबह से औरत गई मर्दों के साथ, अगर कौम में वो जॉब कर रही है, शाम तक बड़ी खुश बाश रहती है। घर आके वो ऐसे बताती है, पता नहीं मैं कैसी मुसीबत से आई। सारा गुस्सा निकालती बच्चों, गुस्सा क्यों नहीं? असल में वो बनावटी गुस्सा होता है, वहीं से तो एंजॉय करके आई होती है, सिवाय इसके कि किसी दिन कोई मुसीबत कोई सख्त हालात आ जाते हैं, मुश्किल आ जाती है, लेकिन अमूमन तो एंजॉय करके आती हैं। मिल के वक्फे में, वक्फा एक होता है चाय का, 3-3 वक्फे करके चाय पीती हैं। मर्द हो या औरत हो, मैं सबकी बात कर रही हूँ। मर्द भी घर में इसलिए बहू करते आते हैं कि बाहर अगर घर में उन्हें सुकून नहीं मिलेगा तो फिर, वरना जिनको घर में सुकून मिलता है ना
वो ऑफिस टाइम ख़त्म होते ऐसे कोई बताए बिना चाय के लिए आ जाएं, वो नहीं बैठते। यकीन जाने चुके मैंने बहुत तजर्बे, जो सर्विस कर लेते हैं बहुत तजर्बे होते हैं। मुझे अगर कोई कॉलेज टाइम पे कहता था ना कि आओ आज देखें हम बड़े अच्छे फंक्शन में जाने में, कहती प्लीज़ नहीं, घर में बच्चे इंतज़ार कर रहे। और वो ऐसे भी फिक्री से जाती थी, पता ही नहीं कि घर जाना है, घर में बच्चे आए हैं, स्कूल से आए हैं, कोई जिम्मेदारी है घर की। देखे अगर मैं कॉलेज में गई हूँ तो ज़िम्मेदारी के साथ गई हूँ कि मैंने शागिर्दों का हक अदा करना है, उसके बदले में हलाल कमाई लेनी है, फिर मैंने घर आ जाना है। अगर मैंने सिर्फ इसलिए जाना कि कॉलेज में एंजॉय करने जा रही हूँ, ही हाँ करके बातें करके लड़कियों को डांट डपट के वापस आ गई, लड़कियों ने सवाल किया तुम हो ही ना कमी, जाकर खुद मुतालिया किया करो, मुझसे क्या पूछती हो। तो आप मुकर्रर किस लिए हुए हैं? फिर आप और जाओ अकेडमियाँ ज्वाइन कर लो, अगर नहीं आता तो हद हो गई है। फिर अपनी कमाई छोड़ दो उस सीट को जहाँ करे हुए हो। हर जगह पे अल्लाह निगरान है। ये हमने अपने जहन को पक्का कर लेना है कि हमने एक एक लम्हे का अल्लाह को हिसाब देना है। सीधी सी बात है, जानी बात वही है, फज़कुरूनी अज़कुरकुम। तो मेरे साथ अपना ताल्लुक़ मजबूत कर लो, मेरा ताल्लुक़ तुम्हारे साथ मजबूत हो जाएगा। तो आदमियों को भी और औरतों को बराबर का दर्जा मिलेगा। अल्लाह से फ़ज़ल मांगा करो, ये ना कहा करो कि अल्लाह ताला ये क्या हो गया। अल्लाह ताला अपनी मेहरबानी कर दें, फिर अपना फ़ज़ल अता फरमा दे। फ़ज़ल से मुराद है बरकत मांगा करो, कसरत ना मांगा करो। बरकत मांगा करो, कसरत ना मांगा करो। कसरत तो बहुत है ना, अब माशरे में कितनी कसरत है। गाड़ियों की लाइनों पे लाइनें लगी हैं, कहीं ट्रैफिक ब्लॉक हो तो देखें जहाँ तक नज़र जा रही है गाड़ियाँ हैं, और बच्चों को हर गाड़ी का नाम भी आता है। हमें बस पता था कार है, बस बात ख़त्म। कौन सी है पता ही नहीं था, कौन सी कार है। बच्चे को पता है गाड़ी का नाम। क्यों? हमने कसरत मांगी, कसरत आ गई, बरकत है ही नहीं। अगर बरकत मांगी होती ना तो गाड़ियों का इतना ढेर नहीं लगना था, फिर ट्रैफिक ब्लॉक नहीं होनी थी, हमें मुसीबतें नहीं पड़नी थी। हमने कसरत मांगी, कसरत मिल गई, अब तकलीफ़ें उठाओ कसरत की। जहाँ भी कसरत मांगोगे, माल बहुत ज़्यादा आ गया, आपको समझ ही नहीं आ रही मैं क्या करूँ, अपने पे कितना लगा लोगे, फिर भी हिर्स नहीं ख़त्म होती। हिर्स का कोई किनारा नहीं है। वमन युकशुह नफ्से ही, जो हिर्स से बचाया गया ना, फ़उलाइकुम मुफ़्लिहून, तो वही कामयाब होने वाले हैं। बड़े कुल्नी जालना मवाली, हमने हर एक के लिए वारिस मुकर्रर कर दिए हैं। मिम्मा तरकल वालिदैन वल अक़रबून, जो वालिदैन रिश्तेदार छोड़ कर जाएँ। अब हमने वारिस मुकर्रर कर दिए, तुम्हारी मर्ज़ी है, करते हो तो करो। वल्लज़ीना अक़दत ऐमानुकुम, वो जिनसे तुमने पक्की कस्में खाई हैं, फ़ातुम नसीबा, उनको उनका हिस्सा दे दो। यानी अगर तुमने कोई ज़िंदगी में कसम खाई थी मैं तुम्हें ये दूंगा ऐसा, तो वसीयत के मुताबिक उसको हिस्सा दे दो उन्हें। इन्नल्लाह काना अला कुल्लि शैइन शहीदा, बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर गवाह है। अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा, मर्द गार्ड हैं औरतों के। गार्ड तो जस्सुस वाले गार्ड नहीं हैं, निगरानी वाले गार्ड हैं। तो तजस्सुस रखना, इसने मुसीबत डाली है तजस्सुस की। कभी गलती से उसकी सहेली ने कुछ गलत बात कर दी। अभी हाल में इतनी नेक बच्ची थी, तो पता नहीं कुछ ऐसा कोई जुमला था कि बीवी कह रही थी देखी सोच समझ के चली, मरने का तो ठीक है, नहीं तो फिर रहने दें। उसके मियाँ ने जुमला सुन लिया, वो कहना जा सहेलियाँ को वापस, मेरे को तेरी कोई जगह नहीं। इतने से जुमले से वो लड़की इतना रोई, उसने माफ़िया मांगी। कहती है मैंने तो इनको मुंह नहीं लगाती थी, ये मैसेज है, मैंने कौन सा इनके मैसेज को देखना है, इनके अमल करने हैं, मैं इनकी बातों को अमल करना है। ये तो कॉलेज की लड़कियां होती हैं, ऐसी बातें करती रहती हैं। लेकिन उसके हवान का चले जो घर, उसकी माँ रोती देखी नहीं जाती। कहती मैंने बेटी की इतनी उम्दा तरबियत की थी, ये इतने जुमला खा गया। कहते इसने मुसीबत डाली। तो जसूस इसी से पैदा हुआ, बीवियों को भी और खामदों को भी। बीवियाँ भी फ़ोन चेक करती रहती हैं, ये क्यों बैठा फ़ोन करता रहता है। और औरतें मर्द भी चेक करते हैं कि मैं कह रहा हूँ मोबाइल पे बैठी है, मेरी परवाह कोई नहीं। इसलिए कभी ऐसा काम ना करें कि जिससे शुबा पैदा हो। अल्लाह अकबर। अब क्या किया जाए। मर्द निगरान हैं, हिफाजत करने वाली औरतों की। बिमा फज़्ज़ल बाज़ुहुम अला बाज़िन, इस वजह से जो अल्लाह ने उनको एक दूसरे पर फजीलत दी है। जिस्मानी तौर पे मर्द कमज़ोर नहीं है, वो बाहर के हालात का मुकाबला कर सकते हैं। औरत जिस्मानी तौर, मर्द ज़हनी तौर पे मजबूत है ज़्यादा, औरत जिस्मानी लिहाज से मजबूत है। तो जहन का मजबूत होना बहुत ज़रूरी है ना हालात का मुकाबला करने के लिए। कहते हैं ना अपने जहन को बड़ा करो, वसअत पैदा करो इसमें। तो मर्दों में वसअत है, औरतों में इतनी वसअत नहीं है।
बिमा अनफ़क़ू मिन अम्वालिहिम, इस वजह से भी फजीलत दी है कि उनके ज़िम्मे नान नफ़क़ा है, वो अपने मालों में से खर्च करती हैं। जब औरत नान नफ़क़े का ज़िम्मा संभालेगी तो औरत को कुछ, मर्द को कुछ समझेगी नहीं। हमने असूल खुद तोड़े हैं, औरतों को अपने पाँव पे खड़ा करें, हद हो गया। पहले होता था मर्द कमा रहे ना शादी कर दो, अब लड़के मांगते हैं लड़की सर्विस वाली होगी तो शादी करनी है वरना नहीं करनी। हमने कौन सी इस्लाम की कदर अपने अंदर बाकी रखी है? कोई कदर बाकी रखी है हमने? घर में हर फर्द कमा रहा है, माँ बाप बच्चा बच्चा कमा रहा है। बेसुकूनी बेबरकती। जब कोई हर कोई कमा रहे तो अपना अपना घर बनाए ना अलग। फिर तो एक असूल कायम करें ना, दीन का असूल कायम करें ना, कि कमा रहा है अगर साहिब हैसियत है तो अपना घर अलग बना ले, ना इकट्ठे रहो ना लड़ाई फितना पैदा हो, बात ख़त्म। इकट्ठे रह रहे तो उसके असूल भी अपना लो। फिर इकट्ठे रहने को खुदा ने सब मना नहीं कर दिया गया। लोग फ़ौरन लेते हैं यही जवाब कि कहाँ इकट्ठे रहने का जवाब, और अलहदा रहने का कहाँ कहा गया है। हाँ लड़ाई झगड़ा है, नहीं आपका निभा रहा, फिर अलग कर दो। फिर अगर बीवी मुतालबा करती है मैं अलग रहने मेरा गुजारा नहीं है, तो उसका मुतालबा नाजायज़ नहीं है। लेकिन फिर ये मुतालबा करे कि मुझे इतना बड़ा घर लेके दे, फिर ये उसका नाजायज़ मुतालबा होगा। जितना अगर मर्द अलग नहीं लेके दे सकता है तो उसी घर में उसको अलग पोर्शन करके दे सकता है। उसका किचन अलग कर दे, उसका सारा मामला अलग कर दे कि लो भी ये इतना हिस्सा तुम्हारा है, बेशक घर में दीवार खड़ी कर दे, ये तुम्हारा हिस्सा इधर। वो जितनी वसअत है उसके मुताबिक उसकी बात को मान ले, उसका मुतालबा नाजायज़ नहीं होगा। फस्वालिहात, और ये नाजायज़ मुतालबा कब होता है? नाजायज़ या जायज़? जायज़ मुतालबा भी तब होता है जब लड़के के माँ बाप या बहन भाई कुछ ज़्यादती करते हैं। वो समझते हैं कि बेटे पे हमारा हक उसी तरह जैसे पहले था। नहीं, अब बेटा तकसीम हो गया है, वो खामद भी बन गया है किसी का, फिर बच्चे में तो ख़ुद किसी का बाप बन गया है। इसलिए उससे उतना ही उम्मीद रखें जितना आप सोचती हैं कि पूरे में से मुझे वक्त दे सकते। उससे 4 बच्चे हैं, बिल्कुल बीवी है, 5 हक उधर चले गए, फिर आपके हिस्से में से 5 हिस्से कम हो गए ना, आप फिर अपना छठा हिस्सा मांगे ना। विरासत में क्या दिया? वैसे मेरे मुंह से निकल गया 4 और 5 की तरकीब। तो अभी हमने पढ़ा कि माँ बाप के लिए छठा हिस्सा है विरासत में भी। देखिए अचानक मेरे मुंह से मिसाल ही 4 और 5 की निकल आई और छठा रह गया। तो इसका मतलब है अपने कुछ हकूक छोड़ने पड़ेंगे माँ बाप को ना, खुशी से, ये नहीं मजबूरी से नहीं। ले मेरा वक्त तो बीवी ने दे रही है, बीवी को वक्त तो देना है, उसने बच्चों को वक्त देना है। अगर आपको देता रहेगा तो बीवी बच्चे नाराज़ रहेंगे, बच्चा बेसुकून होगा तो आपको ही दुख होगा ना। आप पहले उसे से मोहलत दें कि वो तकसीम बराबर की रख लें। फस्सालिहातुन कानितातुन, अब औरतों की खूबियाँ सुन लें। जैसे मर्दों को अपनी बातें नज़र नहीं आती, औरतों को भी नज़र नहीं आती। फस्सालिहात, नेक औरत, कानितात, फरमाबरदार औरत, हाफिज़ातुन लिल गैब, मर्द की गैर हाजिरी में हिफाजत करने वाली हैं। बिमा हाफिज़ल्लाह, इस वजह से अल्लाह ने उन मर्दों की हिफाजत में से दिया है, इसलिए अपनी इज़्ज़त की हिफाजत करें। वल्लात, और कहा कि जिसको मर्द घर आना पसंद नहीं करता ना, चाहे वो उसके बहन भाई हैं, कज़न हैं, कुछ भी, वो उसे घर में ना आने दे। और अगर वो कोई ऐसा रिश्ता है कि जिसमें कोई वैसे किसी वजह से इख्तलाफ हो गया है, तो तरीके से अपने अमल से अपने मोहब्बत से मर्द को कायल कर सकती है कि देखें ये अगर हकीकत है तो बता सकते हैं कि ये ऐसी हकीकत है, कोई बात नहीं, अब आप ऐसा ना करें। आहिस्ता आहिस्ता वो बात मान जाएगा, बात सही होगी तो। लेकिन हम तो एकदम से चढ़ाई कर देते हैं। बात सारी ये है, वल्लाती तखाफूना नशूज़हुन्ना, जिनकी बात अखलाक़ी का तुम्हें डर है, फ़ाइज़ूहुन्ना, तो फिर उन्हें नसीहत करो। वहजुरूहुन्ना, पहला स्टेप है नसीहत करो, अच्छे तरीके से उन्हें समझाओ, प्यार मोहब्बत के साथ। अगर तुम्हारा रिश्ता वाकई सही था मियाँ बीवी वाला, तो गलती होगी उसे तो फ़ौरन समझ जाएगी नसीहत से कि माफ़ी मांग ली कि हाँ मुझसे गलती होगी, ये बात ख़त्म हो जाएगी, वहीं पे ख़त्म हो जाएगी। अपना मियाँ बीवी अपने कमरे की बात या कमरे से बाहर निकालेंगे तो ख़राबी पैदा होगी, चाहे वो माँ बाप तो हों। सास ससुर तक भी बात नहीं आनी चाहिए कमरे की, बात तभी फैली जब सास ससुर तक जाएगी। तो माँ तो बेचारी हल्की होती है, वो बेटी से जिक्र कर देगी, फिर नंदों तक चलेगी, बात बिगड़ गई ना। इसलिए अपने तक एक दूसरे का लिबास हो, लिबास ना उतरने देना, एक दूसरे का लिबास हो, इसकी हिफाजत करनी है। तो उन्हें पहले नसीहत करो, वह जरूर न फिर मजाजी, अगर नहीं मानी तो फिर उनकी ख्वाबगाह से अलग हो जाओ, उनको अल्लाह कर दो। और ये अगर सही औरत नीयत वाली है, बसने वाली नीयत है, ये उसके लिए बहुत बड़ी सज़ा है।
یہ وہ نصیحت کے بعد یہ سب سے بڑی سزا ہے کہ خوابگاہ سے الگ کر دینا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ایک فطرت ایسی بنائی ہے کہ نہ مرد ہی اکیلا رہ سکتا ہے، لیکن مرد پھر بھی کنٹرول کرتا ہے، عورت کے لیے بڑا مشکل ہے یہ بات۔ واضربوہن، اگر اسے بھی نہیں مانی تو پھر انہیں مارو، یہ تیسرا سٹیپ ہے۔ اور چہرے پہ نہیں مارنا، اور ایسی مارنا مارو کہ نشان چھوڑ دے۔ جب یہ آیا تھا نا کہ انہیں مارو، تو عورتیں بہت سی گلہ لے کے آ گئی تھیں صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ یا رسول اللہ یہ کیا ہے، عورتوں نے تو ہم پہ مردوں نے ہم پہ چڑھائی شروع کر دی ہے، مارنے کا شروع کر دی ہے۔ صحابیات آئی تھیں تو پھر آتا ہے کہ ہلکی مار مارنی ہے اور ایسی مارنی کہ جو نشان چھوڑے، اور چہرے پہ نہیں مارنا۔ فَإِنْ آتَانَاكُمْ، اگر ان تینوں سٹیپس کے بعد تمہارا، اگر پہلے سٹیپ سے کہنا مان لیتی ہیں نصیحت سے، پھر اگلا سٹیپ نہ اٹھاؤ، اگلے سے بھی نہیں مانا، پھر اس سے اگلا اٹھا لو، پھر اس سے اگلا اٹھا لو۔ اگر ان تینوں کے بعد تمہارا کہنا مان لیتی ہیں تو پھر فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، پھر ان پر کوئی زیادتی نہ کرنا۔ اگر وہ مان گئی ہیں اپنی غلطی کو اور وہ معافی مانگ لی ہے، پھر ان پہ زیادتی نہ کرنا۔ ان اللہ کان علیٰ کبیرہ، یہ خیال رکھنا کہ تمہیں جو قوام بنایا گیا ہے اس لیے نہیں کہ تم قوام ہو، اللہ تعالیٰ تم پہ نگران ہے، وہ سب سے بڑا ہے۔ اگر تم اس وقت تمہیں اختیار ہے نا بیوی پہ طلاق دینے کا، تو اللہ تعالیٰ بھی بڑا ہے۔ وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا، اگر تمہیں دونوں کی مخالفت کا ڈر ہو، جھگڑے کا ڈر ہو، بینہما ان دونوں کے درمیان، فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ، چوتھا سٹیپ آ گیا کہ مرد کے گھر والوں میں سے ایک منصف مقرر کر لو، وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا، اور عورت کے گھر والوں سے ایک حکم مقرر کر لو، ان یرید اصلاحا، اگر وہ دونوں اصلاح کا ارادہ کرتے ہیں۔ یہ دونوں سے مراد منصف بھی ہیں اور میاں بیوی بھی ہیں، کہ دونوں منصف وہ ہوں جو صلح کی نیت سے آ کے بیٹھیں، یہ نہیں کہ تماشا دیکھیں، اچھا ادی سن اچھا یہ وہ کر کے نہیں۔ اور اگر دونوں میاں بیوی اصلاح کا ارادہ رکھتے ہیں اور تینوں جو حربے تھے وہ ناکام رہے ہیں، تو پھر یہ چوتھا حربہ ہے کہ دونوں گھروں کے بڑے لوگ مل کے بیٹھ جائیں۔ یوفق اللہ بینہما، اللہ تعالیٰ ان میں موافقت پیدا کر دے گا، توفیق دے دے گا اللہ تعالیٰ ان کو، اگر وہ اصلاح کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ان اللہ کان علیما خبیرہ، دلوں کے حال اللہ جانتا ہے اور تمہارے معاملوں سے خبردار بھی ہے۔ وَاعْبُدُوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، لا تشرکوا بہ شیئا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، وبذی القربیٰ، رشتہ داروں کے ساتھ، والیتام اور یتیموں کے ساتھ، والمساکین اور مسکینوں کے ساتھ، والجار ذی القربیٰ اور ہمسائے رشتہ دار، والجار الجنب اور ہمسائے اجنبی، صاحب بالجنب اور پہلو کے ساتھی، وابن السبیل اور مسافر۔ یعنی اپنی عبادت کے بعد والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یتیم و مسکینوں کا یہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب رشتہ دار تین قسم کے ہیں، ہمسائے سچ، ایک ہمسایہ رشتہ دار، اگر ہمسائے رشتہ دار ہیں ان کا خیال رکھنا دوہرے اجر کا ثواب ہے، ایک ہمسائی کا دوسرا رشتہ داری کا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو اللہ یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے فَلْيُحْسِنْ إِلَىٰ جَارِهِ، اپنے ہمسائے کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے، اور کہا کہ وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا جس کے شر سے اس کے ہمسائے محفوظ نہ ہوں۔ اب ہم نے یہ بھی بڑا خیال رکھنا ہے کہ ہم ہمسایوں کو کتنا فائدہ پہنچانے والے ہیں۔ اور اجنبی ہمسائے یعنی وہ رشتہ دار نہیں ہیں، اجنبی ہمسائے ہیں۔ اور پہلو کے ساتھی، ابھی آپ جو ہے نا یہ پہلو کے ساتھی ہیں یا پہلو کے ہمسائے ہیں، تو ان کو آپس میں تکلیف نہیں دینے کے، حقوق کا خیال کرنا ہے۔ اور مسافر کے ساتھ بھی سلوک سے پیش آؤ، یہ نہیں کہ بس میں بیٹھے ہو، دو بیٹھے ہو، تیسرے کو جگہ دینے کی بجائے اور کھل کے بیٹھ جائے، تیسرا آ گیا بیٹھ نہ جائے، اور جگہ کھول کے بیٹھ جاتے ہیں۔ ہم وہ بھی ان کا حق ادا کرنا ہے۔ وما ملکت ایمانکم، جن کے تمہارے دائیں ہاتھ مالک ہوئے۔ ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا، بے شک اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتا شہیح اور فخر کرنے والے کو۔ الذین یبخلون، وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، ویامرون الناس بالبخل، اور لوگوں کو بخل کا حکم دیتے ہیں، ویکتمون ما آتاہم اللہ من فضلہ، اور چھپاتے ہیں جو ان کو دیا اللہ نے اپنے فضل سے۔ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، ہم نے کافروں کے لیے رسوائی والا عذاب تیار کیا ہے۔ وَالَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ، وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال، رِئَاءَ النَّاسِ، لوگوں کو دکھاوے کے لیے، وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اللہ یوم آخر پر ایمان نہیں لاتے۔ وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا، اور جس کا شیطان ساتھی ہو جائے، فَسَاءَ قَرِينًا، تو برا ساتھی ہے۔ یہ انفاق کا ہم نے بہت ڈیٹیل سے پیچھے پڑھا ہے کہ دکھاوے میں خرچ کرنا جو ہے وہ نہ مطلب بلکہ گناہ کا باعث ہے۔ وَمَاذَا عَلَيْهِمْ، کیا تھا ان پر، لو آمنوا، اگر وہ ایمان لے آتے، باللہ اللہ کے ساتھ، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقَهُمُ اللَّهُ، اور خرچ کرتے اس میں سے جو ان کو اللہ نے رزق دیا، یعنی وہ رزق کو چھپا کے رکھتے ہیں۔ جب کوئی مانگتا ہے رشتہ دار، میں تو خود ہی بڑی مشکلیں گزارا ہو رہا ہے، حالانکہ کروڑ پتی ہوتا ہے، میرا آج کل بڑا مشکلیں گزارا ہو رہا ہے، فیکٹری بند پہ، یہ بڑی میرے سے مشکل ہوئی، یہ فلاں چھپا لیتے ہیں۔ تو کہا اللہ تو جانتا ہے نا،
اور یہ وہی چھپاتے ہیں جن کا شیطان ساتھی ہو جاتا ہے، وہ خرچ کرنے سے کتراتے ہیں۔ اگر وہ ایمان لے آتے اور ظاہر کر دیتے جو اللہ نے ان کو دیا، خرچ کرتے اس میں سے، وَكَانَ اللَّهُ بِامْرِهِمْ عَلِيمًا، اللہ تعالیٰ ان کو جاننے والا ہے۔ خرچ کرنے سے ہوتا کہ حضرت موسیٰ والا واقعہ یاد آ گیا ہوگا کہ جب ایک شخص نے کہا تھا کہ موسیٰ اللہ سے دعا کرے مجھے اللہ تعالیٰ جتنا رزق دینا ہے ایک ہی دن میں سارا ہی مجھے دے دے۔ یہ مجھے دونوں مثالیں دیکھیں، ایک ان کے زمانے کی، ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی، دونوں کا ذرا مقابلہ کریں، ہمیشہ اب یاد رکھنا، دوبارہ میں اس مثالوں کو نہیں دہراؤں گی۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا نہ مانگے دعا، یہ اچھی نہیں ہے، نہیں آپ مانگ دیں۔ اس نے اصرار کیا، حضرت موسیٰ اللہ سے کلام تو کرنے جاتے، انہوں نے کہہ دیا۔ اب اگلے دن اسے بہت وافر رزق مل گیا، اس بندے کو حضرت موسیٰ کی دعا قبول ہو گئی۔ اب اس نے اپنے سکھا کے باقی سارا بانٹ دیا، جمع نہیں کیا، یہودیوں کی طرح من سلوا جمع نہیں کیا، پھر ان سے چھن گیا تھا نا، بانٹ دیا۔ اگلے دن پھر اسے اس سے زیادہ مل گیا، پھر زیادہ سے زیادہ۔ حضرت موسیٰ بڑے حیران ہوئے کہ میں نے تو کہا تھا اللہ تعالیٰ سے جا کے کہا کہ اللہ تعالیٰ میں نے تو اسے کہا تھا کہ ایک دن کا اسے دے دے سارا رزق، اسے روز ملتا جا رہا ہے۔ اللہ نے کہا اس نے میرے ساتھ سودا کر لیا، میں کیا کروں؟ یہ میری راہ میں خرچ کر رہا ہے، میں سے کہ ایک گنا بنا کے میں نے تو دینا ہی ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابی آیا تھا کہ میری دعا کر دیں کہ اللہ مجھے مال دے، میں صدقہ دوں گا۔ آپ نے منع کیا کہ نہیں تیرے حق میں اچھا نہیں ہے، تیرے حق میں اچھا نہیں ہے۔ اس نے اصرار کیا، اپنی دعا مانگ دی، اللہ نے اسے دے دیا۔ سال کے بعد جو زکوٰۃ کے لیے بھیجا تو ٹال مٹول کرنے لگ گیا، ایک دفعہ بھیجا، 3 دفعہ بھیجا، اسے ٹال مٹول کیا۔ پھر اللہ نے کہا کہ ہم نے قیامت تک اس کے دل میں نفاق، ایک ہے نفاق، ایک ہے نفاق۔ نفاق دل کی بیماری ہے، روح کی بیماری ہے، جب وہ اندر بڑھتی چلی جاتی ہے پھر وہ ختم نہیں ہوتی، پھر وہ پختہ ہو جاتی ہے۔ تو اللہ نے کہا قیامت تک اس کے دل میں نفاق لگا دیا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا کہ اس سے زندگی بھر کوئی بھی زکوٰۃ نہ لے۔ اگر اچھا وہ آتا تھا ہر سال کہنے کے لیے، لیکن میں کئی دفعہ سوچا یہ ایسے ہی لکھا ہوگا، شاید کسی تفسیر میں بھی شاید لکھا ہو کسی نے، اگر وہ اللہ کے آگے توبہ کر لیتا اور خلوص سے اللہ کے آگے رو لیتا کہ اللہ تعالیٰ میرے سے غلطی ہوگی مجھے معاف کر دے، تو یقیناً اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس کا صدقہ قبول کر لو۔ اس نے کبھی دل سے معافی مانگی نہیں ہوگی، ورنہ اللہ تعالیٰ تو رحیم ہے، اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے۔ ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ، اللہ تعالیٰ ذرا برابر بھی ظلم نہیں کرتا۔ وَإِن تَكُ حَسَنَةً، ہم کہتے ہیں بڑا ہی ظلم ہوا ہے اللہ نے، اور کتنا ظلم کیا، کہہ دیتے ہیں نا۔ کسی کا جوان بیٹا جب فوت ہو جائے یا جوان بیوی بیوہ ہو جائے عورت، ہائے اللہ نے، اللہ کا کتنا ظلم ہوا رہتے ہیں، کس نے کیا ہے؟ اگر ہم اللہ کا لفظ نہیں بھی بولتے، ہم کہتے ہیں کتنا ظلم ہوا اس پہ، کس نے ظلم کیا؟ وہ کس نے لیا؟ جوان بیٹا یا میاں کس نے لیا؟ جس نے دیا تھا اس نے لے لیا، بات ختم۔ صبر بہت بڑی بات ہے، صبر کوئی آسان بات نہیں ہے۔ صبر وہ ہے جو صدمے کے شروع میں ہو، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے نا ظلم نہیں کرتا، اس لیے ہم کبھی نہ کہیں کہ اس پہ اللہ نے بڑا ہی ظلم کیا ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے، وہ کچھ ہے ہی ایسا، وہ اللہ نے بس اس پہ ظلم کیا ہے، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ وَإِن تَكُ حَسَنَةً یضاعفھا، اگر وہ نیکی ہوتی ہے تو بڑھا چڑھا کے دیتا ہے، وَیُؤْتِ مِن لَدُنْہُ أَجْرًا عَظِیمًا، اور اپنے پاس سے اجر عظیم بھی دیتا ہے۔ فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ، کیا حال ہوگا جب ہم آپ کو لائیں، ہر امت سے بے شہیدین گواہ لائیں گے، وَجِئْنَا بِكَ عَلَىٰ هَٰؤُلَاءِ شَهِيدًا، اور ہم آپ کو ان پر گواہ لائیں گے۔ یہ جب آپ آیت پڑھتے تھے نا، رو کے آپ کی ہچکی بن جاتی تھی کہ اتنی بڑی ذمہ داری میرے پہ کہ ساری امتوں پہ گواہی دینی ہے۔ یوم یود الذین کفروا، اس دن چاہیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وعصوا الرسول، اور نافرمانی کی رسول کی، لو تسویٰ بہم الارض، کاش کے برابر ہو جائے زمین، ولا یکتمون اللہ حدیثا، نہیں وہ چھپا سکیں گے اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی بات۔ یعنی جس دن سارے ان کے چٹھا کھٹا سامنے آ جائے گا، پھر وہ چاہیں گے کہ ہمیں واپس لوٹا دیا جائے، اس دن واپسی نہیں ہوگی، اور وہ اللہ سے کوئی بھی بات چھپا نہیں سکیں گے۔ جو یہاں سے چھپاتے رہے، اس دن کیا ہوگا؟ یوم تحدث باخبارہا، زمین اپنے سارے حالات بیان کر دے گی۔ تو اس لیے ہم بچ کے رہیں کہ ہمارا ایک دن یہ سارا جو ہم چھپا رہے ہیں نا اللہ کے سامنے ظاہر ہو جائے گا، اور کہاں؟ یہاں تو چند لوگوں کے سامنے شرمندگی ہوگی، وہاں پورے افسر کے میدان میں ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس دن کی رسوائی سے بچائے اور آخرت کے عذاب سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم، واجعلہ لی اماما و نورا ھدی و رحمہ، اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت، وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل و آناء النہار، واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین، آمین۔ ہم سب کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مغفرت۔